बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सलवात अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। हम बहुत खुश नसीब हैं, हमारे यहाँ मौलाना आबिद बिलग्रामी हमारे अशरा में आए हैं और उन्हें अल्लाह तौफ़ीक दे कि ये और कामयाब करे जो अहलुल बैत की सर्विस में काम कर रहे हैं इंशाअल्लाह। और हम दुआ गो हैं कि मौलाना इंशाअल्लाह जल्द से जल्द वापस बर्मिंघम की शहर में आए इंशाअल्लाह। आज के क्वेश्चन एंड आंसर का सिस्टम, हम लेंगे क्वेश्चंस थ्रू द मोबाइल या टेक्स्ट मैसेज के ज़रिए से। हम लाइव क्वेश्चंस भी पूछेंगे और इंशाअल्लाह मौलाना जवाब देंगे इंशाअल्लाह। और जो कुछ भी जवाब रह गए तो मैं उनको फॉरवर्ड भी कर दूंगा इंशाअल्लाह। हम आगाज़ करते हैं इस प्रोग्राम से। मौलाना की एक दो उनको कुछ बोलना है, फिर हम क्वेश्चंस की तरफ जाएंगे इंशाअल्लाह। एक सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये क्वेश्चन आंसर सेशन हमेशा बहुत ही हेल्थी रहता। हमेशा जो भी आपके पास, मैं तो एक स्टूडेंट हूँ, जो भी मौलाना आए, आलिम आए, आप ज़रूर पूछना। और इसलिए कि इससे नॉलेज में इम्प्रूवमेंट होता, कोई डाउट्स है तो वो क्लियर होता। जितना सवाल करेंगे बहुत अच्छा है, लेकिन बम्बार्डमेंट नहीं करना। तो बहरहाल मुझे मालूम है, मैं जहाँ जाता हूँ तो 200-300 सवाल आते हैं, लेकिन मैं 200-300 सवाल का जवाब तो नहीं दे सकूँगा रात भर बैठने के लिए, इसलिए कि मेरा कहीं कमिटमेंट भी है। और इंशाल्लाह आई विल ट्राई माई बेस्ट टू आंसर यू फॉर ऑल द क्वेश्चंस इंशाल्लाह। मौला आबाद रखे, खुश रखे। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। पहला सवाल, मौलाना व्हाट इज़ द बेस्ट वे टू प्रिपेयर फॉर द फर्स्ट नाइट ऑफ द ग्रेव। आप कहते हैं कि आपको सवाल नहीं आता, यह पहला मोमिन का सवाल है कि हम क्या कर सकते हैं जो पहली नाइट के लिए ग्रेव में। आई एम रियली हैप्पी एंड थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू कि माशाल्लाह पहली रात की फ़िक्र हुई। जो मेरा मकसद था आज मैं कामयाब हो गया। रियली मैं अल्लाह का शुक्र है परवरदिगार का कि बर्मिंघम के मोमिनीन ने इसको बहुत अच्छा लिया। और जो मैं ट्राई कर रहा था 8 दिन से, आज मैं वो कामयाब हो गया कि पहली रात की फ़िक्र हो गई। दैट्स रियली गुड। पहली रात की फ़िक्र ये इतनी ज़रूरी फ़िक्र है कि उसका प्रिपरेशन के लिए वाजिबात पे अमल करो, मुहकमात से अपने आप को बचाओ। पहली चीज़, वाजिबात जितने, मैं वाजिबात की डिटेल में नहीं जाता, आप लोग सब जानते हैं कि पहली वाजिबात क्या है। वाजिबात में ज़बान का गुनाह भी है, आँख का गुनाह भी है, कानों का गुनाह भी है, पैरों का गुनाह भी है, हाथ का गुनाह भी है। वाजिबात पे सारी वो इबादत है जो वाजिब है। उसके बाद ये नहीं कि वाजिब नमाज वाजिब है, उसके अलावा जो दूसरी चीज़ें, मोहब्बत अली सबसे बड़ी वाजिब चीज़ है। फर्स्ट नाइट इन द ग्रेव में जो सबसे पहली चीज़, आई एम वेरी वेरी क्लियर कि जो काम आने वाली चीज़ है पहली रात में, वो विलायत अली है। अगर मोहब्बत अली नहीं है, मोहब्बत अहले बैत नहीं है, तो पहली रात उसके लिए डिज़ास्टर, तबाही। तो वाजिबात पे अमल करो और जो बातें बताई गई कोशिश करो कि ना आँख का गुनाह हो, ना ज़बान का हो, ना कान का। और हमेशा दूसरों के लिए अच्छा सोचो। पहली रात के लिए बेहतरीन अमाल में सदका है। डेली आप सदका दो। नियत ये करो, गौर से सुनना, नियत ये करना कि आप एक पेनी दे रहे, या एक रोटी दे रहे, या एक पीस ऑफ ब्रेड दे रहे। नियत ये करो कि आज मोमिन जितने दुनिया में इमाम हुसैन के चाहने वाले चले गए,
اگر کسی کی پہلی رات ہے تو اس کا میں صدقہ دے رہا ہوں. یہ صدقہ سارا پائل اپ ہو کے ہمارے لیے آنے والا ہے. پہلی رات کی جو 2 رکعت وحشت کی نماز ہے وہ بعد میں آئی, صدقہ پہلے آیا. جب پہلی مرتبہ اللہ کے رسول نے کہا کہ پہلی رات کا صدقہ دو, تو مسلمان اتنا غریب تھا کہ مسلمانوں نے کہا یا رسول اللہ کیا اسلام صرف پیسے والوں کا مذہب ہے, ہم صدقہ نہیں دے سکتے, ہمارے پاس ہے ہی نہیں. تو اس کے بعد یہ نماز آئی, ایک آیت الکرسی 10 انا انزلنا والی نماز. تو بہترین عمل روزانہ, اگر آپ یہ بچنا چاہتے پہلی رات کے لیے, تو صدقہ ڈیلی صدقہ نکالنا, اور یہ بول کے نکالنا. صدقہ یہ نہیں کہ میں نکالا یہاں رکھ دیا, نو, یہ صدقہ نہیں. کوشش کرو بیک ہوم بھیجوا دو, افریقہ جہاں سے بھی آپ لوگ ہیں. آپ $10, میں نے شاید بولا تھا اس سے پہلے, $10, $15, $20 جو بھی آپ پاؤنڈ بھیجا کے پہلی رات کا روز کے نیت کرو کہ اللہ پہلی رات کا. یہ اتنا اچھا ہے کہ اگر صدقہ نکالو گے تو تمہاری پہلی رات آرام سے گزرے گی. دوسری چیز, پہلی رات کے لیے استغفار کرو روزانہ سونے سے پہلے, بیفور یو گو ٹو بیڈ. آپ سونے سے پہلے 2-3 منٹ کا یہ عمل کرو کہ پہلی رات کے لیے پروردگار استغفار کرو کہ پروردگار, اگر آج کسی اپنے لیے مانگنا ہی نہیں, جس کی بھی آج پہلی رات ہے, بیکاز تم زندہ ہو, جس کی بھی آج پہلی رات ہے, اللہ تو اس کو آج اس کی مغفرت کر دے. اس کے بعد بولو کہ اللہ جب میں آؤں تو میری مغفرت کر دینا. تیسری چیز, پہلی رات کے لیے نماز شب بہت اچھی ہے. شب نماز تمہاری فرسٹ نائٹ میں روشنی کر دے گی. یہ نماز کو اللہ اتنی لائٹ دے گا, اتنی روشنی دے گا, اتنی برائٹ ہوگی یہ نماز کہ تمہاری پہلی رات جو اندھیرا, وہاں سب سے بڑا پرابلم جو فرسٹ نائٹ میں ہے نا, وہ اندھیرے کا ہے, ڈارکنیس کا. انسان یہ لائٹ سے جاتا ہے, پوری روشنی سے واپس جاتا ہے. جب وہ روشنی سے اندر جاتا تو وہ پاگل ہو جاتا, کریزی ہو جاتا, انہیں وحشت میں آ جاتا. وحشت اسی لیے کہا گیا کہ اتنا اندھیرا. تو یہ دعا کرنا کہ نماز شب جو ہے, نماز شب اور زیارت امام حسین, زیارت وارثہ کو چھوٹی چیز مت سمجھو, دیٹ کین چینج یور ڈیسٹینی. 2 چیزیں, جب بھی زیارت وارثہ, شب جمعہ میں نے دیکھا یہاں پہ بھی زیارت وارثہ میں, ہم زیارت وارثہ السلام علیکم یا عبداللہ بول کے شروع کر دیتے, ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے, ثواب ملے گا. لیکن تم اسی زیارت سے ملین لوگوں کو فائدہ کیوں نہیں پہنچاتے؟ آپ وہ نیت کرنا, ہمیشہ نیت کرنا. زبان سے نہیں کر سکتے, اکیلے میں تو گھر میں کرو, دل میں نیت کہ یہ زیارت آن بیہاف آف آل دا مرحومینز جس کی آج پہلی رات ہے, ان کے بیہاف میں پڑھ رہا. یو ڈونٹ سے کہ میں پڑھ رہا, یو سے کہ آن بیہاف آف آل دا مرحومین جس کی بھی آج پہلی رات ہے, اس کے لیے میں یہ زیارت پڑھ رہا. تو اس کا ثواب یہ, آپ امیجن کرو, آپ برمنگھم میں پڑھے, اور آکلینڈ نیوزی لینڈ کا آخری, دنیا کا آخری حصہ, یا کرائسٹ چرچ جو نیوزی لینڈ کا بالکل لاسٹ پارٹ ہے, اینڈ آف دی ورلڈ, تو وہاں پہ اگر کوئی مومن آج مرا, اتنا ڈسٹنس ہے, اور آپ نے کہا سر میں زیارت پڑھ رہا پہلی رات کی زیارت, اب روز پڑھتے زیارت والے سے ایوری بڈی ریسائڈس. تو اب نیت کر لو, نیت کرنے سے فائدہ کتنا ہو رہا. اگر وہاں پہ کسی کی پہلی رات ہے اور آپ نے یہاں کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ, ابھی زیارت کمپلیٹ بھی نہیں ہوئی, جیسے ہی کہا لٹرلی نور کا تشت لے کر مولا حسین کی زیارت کے جو ثوابات ہے, جو برکات ہے, اس کی خبر میں, اس کی گریو میں جاتا کوئی مومن ہو, تو فرشتوں سے پوچھتا مرنے والا اس گریو میں کہ اندھیرا تھا, روشنی کیسے آ گئی, تو اس کو بولتے کہ یہ فلاں مومن, مثال دے رہا میں, برمنگھم میں وہ لڑکا یا لڑکی نے تیرے امام حسین کی زیارت تیرے بھی ہاتھ میں پڑی, تو اس کے بعد اللہ وہ ڈسٹنس کو ختم کرتا, وہ دیوار کو ختم کر کے اللہ کیا کرتا, اس خبر کے مردے کو یہ مومن کو بتاتا کہ دیکھ جس نے کیا, حل جزاء الاحسان الا الاحسان ہے. جب آپ حل کے احسان کا بدلہ احسان ہے, جب آپ یہ کریں گے تو وہاں سے دعا دیتا کہ اللہ اس نے میرے اندھیرے کو دور کرا تو اس کی اندھیرے کو دور کر دے. اور یہ ساری زیارت جو تم لوگوں کے لیے پڑھ رہے, یہ ساری زیارت کا گفٹ خوبصورت روشنی میں تم کو پیش کیا جائے گا جب تم پہلی رات کو جائیں گے. میں 3 چیزیں بتایا اور باقی چیزیں کل سننا. ماشاءاللہ ہمارے پاس 50 کوشچن تو آگے. میں کھولنا چاہتا ہوں فلور کے, تو میں ایک فلور سے لے رہا ہوں. مائک پلیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. مولانا ایک سوال ہے. جی زور سے بولیے ذرا. ہاں, کسی نے سوال کیا ایران سے, بولتے ہیں کہ ہم 40
रसूल का और आइमा का क्यों नहीं करते? बहुत अच्छा सवाल है कि अरबईन हम अल्लाह के रसूल का या दूसरे मासूमीन का, बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, मजलूम बीबी का क्यों नहीं करते? इसीलिए नहीं करते कि सारे मासूमीन की ख्वाहिश है अगर हर इमाम का हम चहलुम करते, अल्लाह के रसूल से लेकर 11 इमामों का चहलुम करते, 10 इमामों का, मौला हुसैन का तो कर रहे हैं, और बीबी का करते, तो फिर इंपॉर्टेंस ऑफ अरबईन हुसैन खत्म हो जाती है। हर इमाम का करते, हर मासूम, इसलिए कि एक ही चहलुम करते, रसूल का नहीं करते, बीबी का नहीं करते, इसलिए कि सारी मुसीबतें हुसैन की मुसीबत है। वो इंपॉर्टेंस खत्म हो जाती चहलुम की, जो आज इंपॉर्टेंस ऑफ अरबईन है। और उसके बाद फिर आपकी नॉर्मल लाइफ में साल भर यही होता, किसी का चहलुम आ रहा, किसी की ज़ियारत आ रही, किसी का 10वां आ रहा। तो ये तो करम बोलो मौला का कि हमारे ऊपर करम किया कि तुम अपनी नॉर्मल लाइफ भी गुजारो और तुम जो है तो, और इंपॉर्टेंस ऑफ अरबईन हुसैन के लिए किसी मासूम का हम चहलुम नहीं करते। हर इमाम ने कहा हमारा चहलुम नहीं, चहलुम तो हो गया मौला का, लेकिन हम एवरी ईयर इसलिए नहीं करते कि हुसैन के चहलुम की जो गम है हुसैन है, उसकी इंपॉर्टेंस को बताना था। शुक्रिया मौलाना। एक रिक्वेस्ट भी आई है, जितना भी हो इंग्लिश में भी साथ में मिलके इंशाअल्लाह। मौलाना, हमको रिलीजन के लिए स्टडी करना है, आप कौन से किताबें रेकमेंड कर सकते हैं? सिर्फ रिलीजन को करना है, ये इनकम्प्लीट क्वेश्चन है। पूरे रिलीजन को सुनना है तो आप कोई मदरसे को ज्वाइन करो, लंदन में इतने मदरसे, यूके में, कोई मदरसे को ज्वाइन करो। खाली किताब, मिसाल के तौर पर मैं किताब पढ़ रहा तो मुझे समझ में नहीं आएगा। अगर ऐसा रहेगा तो डॉक्टर घर में बैठ के पूरा मेडिसिन पढ़ लेगा, राइट? ऐसा नहीं। अगर आपको रियली इफ यू वांट टू लर्न द रिलीजन, सो जस्ट यहाँ पे आई नो कि मैनचेस्टर में कुछ है, ब्लैकबर्न में मदरसे, इवन आपके पास यहाँ पे होगा, तो यू जस्ट गो एंड सिट इन द मदरसा स्कूल और जाके वहाँ पे लर्न करो। और इसके लिए बेहतरीन, अगर आप बायोग्राफी देखना चाहते हैं, मासूमीन की लाइफ को देखना चाह रहे, तो हयातुल खुलूब अल्लामा मजलिसी की इंग्लिश में भी आ गई, इट्स इन इंग्लिश। हयात यू कैन ऑर्डर ऑनलाइन ऑल्सो, अभी आप ऑनलाइन ऑर्डर करो, 3 दिन के अंदर बुक यहाँ आती है। हयातुल खुलूब पूरा बायोग्राफी ऑफ ऑल द मासूमीन है, अल्लाह के रसूल से लेके मौला से लेके 14 मासूमीन की अल्लामा मजलिसी ने बड़े डिटेल में लिखा। एंड हयातुल खुलूब में नबियों के पूरे वाक़यात हैं, फ्रॉम नबी आदम टिल नबी ईसा, इट्स इन इंग्लिश। आप लंदन में, मेरे ख्याल से यहीं पे यूके में मेरे कुछ जानने वाले उन लोगों ने मंगवाई है, तो आप ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। इट्स हार्डली 20-30 पाउंड्स और 40 पाउंड्स। वो उसमें अगर आप पूरा इस्लाम को सीखना चाहते हैं, मासूमीन के बारे में, इफ़ यू वांट टू रियली नो कि हमारे मासूमीन ने लाइफ कैसे गुजारी, वो पूरी बायोग्राफी है। और अगर हलाल हराम सीखना चाहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हलाल हराम का सीखना, इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट। तो उसके लिए आप तौज़ीह देखो, या जो संडे स्कूल यहाँ पे है या सैटरडे स्कूल है या कोई मौलाना है, आप उनके साथ बैठ के बात करके आप मदरसा ज्वाइन करो, तो आपको हलाल हराम, और हलाल हराम का सीखना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मौलाना, खुम्स के से हिसाब से क्वेश्चन आए हैं। जो मेरा खुम्स का डेट एंड मैं उनसे पहले मैंने एक गाड़ी खरीदी है मेरे फैमिली के लिए। मैंने फॉर एग्ज़ाम्पल हॉलीडे पे गया हाउस इम्प्रूवमेंट के लिए, और यहाँ तो ज़्यादा से ज़्यादा आदमी मॉर्गेज लेते हैं घर लेने के लिए। एक सवाल में पढ़ो जैसा लिखा हुआ है, ठीक है। About so if my khums date and before that date I do the following. I buy a car for myself or family, spent on holidays or house improvement, pay off my mortgage, invest in property. Then do I pay khums on any of the following? What if I had money and I pay off the loan against my investment property? If I am not sure how much I owe in khums for previous periods, then what should we do? If I have money in a limited company, but the company's money and it's the company's money, until I declare the dividend and pay tax, do I pay khums on it? And also,
there are debts like VAT tax to be paid by company, but later on, although the money is profit made now, what is the khums position? एक सवाल नहीं है, 5 सवाल है। एक आदमी ने 5 सवाल किए। देखिए, सबसे पहले खुम्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहली चीज जो खुम्स की है वो डेट का फिक्स करना है। एग्जाम्पल 28 सफर 40 का दिन मेरी खुम्स की डेट है। 2018 40 मेरा खुम्स है। एक साल कंप्लीट कब होगा? कैलेंडर ईयर 19 सफर 2019, राइट? ये पूरा एक कैलेंडर ईयर है। इस कैलेंडर ईयर में आपको चेक करना है। आप कार खरीद रहे, आप घर का कार खरीद रहे, हॉलीडे पे जा रहे, बच्चों के ड्रेसेस खरीद रहे, घर का जो आप करते करो, हलाल, सारी हलाल चीजें। कार का खरीदना नेसेसिटी है, घर का खरीदना नेसेसिटी है। ये सारी चीजें खरीदने के बाद आप चेक करो कि 19 सफर 2019 को कितना पैसा एक साल में आपके पास आया। ठीक है, पहला सवाल आया तो अगर आपके पास 200,000 पाउंड आए, 200,000 पाउंड में आपने घर लिया, ये लिया, ये लिया, जितने हॉलीडे पे गए, बच्चों को ड्रेस दिलाया, बीवी को सोना दिलाया, जो दिलाते नहीं दिलाया, तो उसके बाद पूरे डायमंड्स दिलाने के बाद आप बीवी को जरूर दिलाओ डायमंड से सोना, ये आप ही का इन्वेस्टमेंट है। मैं कुछ बोल गया? तो ये सब करने के बाद अगर जो पैसा बचा उसका 20% निकालना है, पहला क्वेश्चन। दूसरी चीज, आप जो बोल रहे हैं कि मॉर्टगेज, मेरा मॉर्टगेज है, मैं कैसा, मेरी सेविंग नहीं है, मॉर्टगेज है। एक चीज याद रखो, अगर ऐसा रहेगा तो वेस्ट में कोई खुम्स देगा ही नहीं। वेस्ट की लाइफ में, आई नो वेस्ट की लाइफ ऑन ईस्ट ऑस्ट्रेलिया की साइड पे जाओ, यूरोप फार ईस्ट में जाओ, वहां सिवाय सब कॉन्टिनेंट के, अब सब कॉन्टिनेंट में भी ये ट्रेंड आ गया, हर चीज मॉर्टगेज पे है। मैं मॉर्टगेज हो गया, क्या बोला? इंसान भी यहां मॉर्टगेज है भाई, वो भी लगा हुआ है। हर चीज, इवन आप माइक ले रहे, ग्लास ऑफ ग्लास ले रहे, ये भी मॉर्टगेज से ले रहे, सबको आपको पे करना है एट एंड ऑफ द मंथ, तो फिर तो खुम्स देंगे नहीं। दिस इज रॉन्ग। मैं आपसे पूछता कि मॉर्टगेज आप एवरी मंथ पे कर रहे? जवाब दें यार। हर महीने पे कर रहे हैं मॉर्टगेज? खत्म हो गई बात। हर महीने, या आप किसी से बोरो करे हुए 10,000 पाउंड या 20,000 पाउंड, हर महीने उसको आप इंस्टॉलमेंट पे कर रहे, फाइन, पे कर रहे ना। जो पैसा आ रहा, सैलरी आ रही आपको एवरी मंथ, आप उससे पे कर रहे। उससे मॉर्टगेज से खुम्स से क्या मतलब है? मॉर्टगेज और खुम्स से कोई मतलब नहीं। मॉर्टगेज तो आपका रूटीन जो एक्सपेंसेस है उसमें आ गया, एवरी मंथ आप पे कर रहे। एंड ऑफ द ईयर जब वो डेट पे आप पूरे बिल्स पे करने के बाद, पूरे बिल्स पे करने के बाद जो पैसा बचेगा उसमें से आप 20% खुम्स निकाल दो। ठीक है, ये तीसरा सवाल। तीसरा सवाल है कि मैं वैट पे करता, मैं यहाँ पे टैक्स पे करता, तो व्हाई शुड आई पे? नो, वैट इसलिए पे कर रहे, टैक्स इसलिए पे कर रहे कि डंडा है तुम्हारे ऊपर, डंडा है। नहीं पे करोगे तो क्रेडिबिलिटी खराब होगी, जेल में जाओगे। अगर खुम्स यहाँ नहीं पे, यहाँ का टैक्स नहीं पे करोगे तो जेल में जाओगे। आई नो एवरीथिंग। ये मत बोलो कि मैं टैक्स पे करता हूं तो मैं व्हाई शुड आई पे खुम्स। अरे बाबा, टैक्स तो तुम लाजिम पे कर रहे, इसलिए कि तुम नहीं पे करोगे तो तुम बाहर नहीं निकल सकते, तुम्हारी पूरी क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाएगी। टैक्स इज डिफरेंट, खुम्स इज डिफरेंट। खुम्स एवरी मंथ पे नहीं कर रहे तुम, खुम्स पे कर रहे एंड ऑफ द। करम है मौला का, इमाम ये भी नहीं बोल रहे ग्रॉस पे करो, सेविंग पे करो, बोल रहे सेविंग पे करो। एक पेनी बचती है, एक पेनी, उस पे भी खुम्स है। ये दिमाग से निकालो, ये जो आजकल फतूर दिमाग में डाला जा रहा ना, तुम तो टैक्स पे कर रहे। अरे बोलिए मैं टैक्स पे कर रहे यार, टैक्स तो हर जगह, इंडिया में नहीं पे करते टैक्स। कोई मुल्क ऐसा है कि जहां टैक्स, अल्लाह के रसूल के जमाने में, उस जमाने में इसलिए कि इस्लामिक गवर्नमेंट थी, आज इस्लामिक गवर्नमेंट थोड़ी है। खुम्स, आप ये सोचो किसी का हक नहीं है। अगर बीबी ज़हरा से मोहब्बत है तो उनके हक को अदा करो। और ये एक चीज याद रखो, मैं इतने बड़े मजमे में बर्मिंघम में बोल रहा हूं, खुम्स पे करोगे ना, तुम लिटरली, तुम्हारे चेहरे पे नूर आएगा, तुम्हारी ग्रोथ ऐसा बढ़ेगी, तुम बीमारियों से बच जाओगे, और तुम्हारी पहली रात ठंडी होगी। इमाम अली बोल रहे कि अपने पेट को जमीन के कीड़ों की ग़िज़ा मत बनाओ। टैक्स वैट सब बाजू रखो, खुम्स ईयरली पे करना है। टैक्स तुम जब जो चीज खरीद रहे हो उस पर टैक्स पे कर रहे,
टैक्स पे करने वाला ये नहीं बोल सकता कि मैं खुम्स पे नहीं करता, मत पे करो। देखो इस्लाम में ला इकराह फिद्दीन है, कोई जबरदस्ती नहीं है, मत पे करो। तुम अपने आप को मर्जा समझ के जो है तुम फतवे दे रहे कि खुम्स मत पे करो, इतने लोगों का जो है गुनाह तुम्हारी गर्दन पे आएगा एंड यू हैव टू आंसर टू अल्लाह। So just to continue on, because there are a couple of questions have come for khums. So can khums of Sahm Imam be paid for financing a deserving Sayyid person's education fees? This is not Sahm Sadat. देखिए सहम इमाम जो है, मैं आपको एक बात वर्ड क्लियर भी बोलता, खुम्स मिसाल के तौर पे मैं 10,000 पाउंड मेरी अर्निंग में से ये साल मैं 10,000 पाउंड मैंने खुम्स निकाला, 10,000 पाउंड, और यू थिंक दिस 10,000 पाउंड इज माइन, मेरे नहीं है वो पैसे, इमाम के पैसे, मेरे पैसे नहीं है, मैं निकाला मेरे पैसों में से, दिस इज इमाम शेयर। जैसा इमाम बोलते वैसा करना। आप अगर बच्चों की फीस पे करना चाह रहे बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। अगर बच्चों की फीस, अगर वो लोग सैयद नहीं भी है और अगर बच्चों की आप मर्ज वो वकील से इजाजत ले लो, आप ये बोलो कि मैं सहम इमाम में से, क्या सहम इमाम का जो 10% है, 20% खुम्स है ना, 50% सहम इमाम है, 50% सहम सादात। आप इजाजत क्यों नहीं लेते, परमिशन क्यों नहीं लेते, मर्जा से परमिशन क्यों नहीं लेते? व्हाट इज रॉन्ग? यहां पे भी ऑफिस है, आप परमिशन लो, आप बोलो कि मैं सहम इमाम में से, ये बच्चा बहुत नीडी है, सहम सादात में से मैं दे सकता हूं। हम लोग देते हैं वहां पे इंडिया में, सहम सादात में से मैं अपने खुम्स के पैसों में से देता हूं लोगों को पैसे, सहम सादात में। सहम इमाम पूरे जिसके वकील को भेजता, मैं आगा शिस्तानी की मुखलिद हूं, मैं आगा शिस्तानी का जो वकील है उनको देता। हम जबरदस्ती इसमें क्यों करेंगे? मैं ऐसा करना है, वाई, हु आर यू, आप कौन है? जैसा मर्जा बोलता वैसा अमल करो। इसलिए कि मैं खुम्स का क्या है मालूम, अगर मैं अपनी मर्जी से बांट दिया तो जो बरकत आना है वो बरकत थोड़ी आएगी। इमाम बरकत देना चाहता, तुम्हारे रिस्क को बढ़ाना चाहता, तुम बोलेंगे नहीं मौला आप ऐसा बोल रहे ना, मैं नहीं, मैं ऐसा बांट दूं, बांटो, बरकत खत्म हो जाएगी, पैसा हलाल नहीं होगा। Question from the floor? Yes. Assalamu alaikum, all both of you, Maulana and the assistant. Now, I wanted to ask you about, it is recorded that Hazrat Khizr had come to Prophet to ask a question, 7 numbers, but Prophet point out that small kid, Hazrat Imam Hassan alayhi salam, and his answer, and what was his answer, and what is his, what was the question? बहुत अच्छा किया सवाल आपने, लेकिन आई एम रियली सॉरी कि ये पूरा वाकया क्या है, वो कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम 3 years ओल्ड थे या 4 years, अल्लाह के रसूल की गोद में लैब पे बैठे हुए थे, मस्जिद नबवी थी, मस्जिद वाज फुल, वो गोल्डन एरा था इस्लाम का, 7th या 8th हिजरी या 9th हिजरी का वाकया। वो पूरे मजमे ने देखा कि एक यंग हसीन खूबसूरत इंसान मस्जिद में दाखिल हुआ, तो उसकी शान इतनी थी वो खड़ा हो गया, पूरा मजमा खड़ा हो गया, वो सीधा अल्लाह के रसूल के पास आए, अल्लाह के रसूल के पास आके सलाम किया, रसूल ने सलाम का जवाब दिया, जवाब देने के बाद ये आने वाला एक न्यू लैंग्वेज में बात किया, मदीने की लैंग्वेज अरबी थी, न्यू लैंग्वेज में बात किया, और अल्लाह के रसूल ने उसी लैंग्वेज में जवाब दिया। उसके बाद अल्लाह के रसूल ने अपने बेटे इमाम हसन की तरफ इशारा किया, तो ये ऐसा पलट कर इमाम हसन को सलाम किया, 3 साल के इमाम हसन सलाम किया, सलाम करके वही न्यू लैंग्वेज में इमाम हसन को पूछा, इमाम हसन ने उसी लैंग्वेज में जवाब दिया। 10 या 12 क्वेश्चंस पूछा, पूछने के बाद वो अल्लाह के रसूल की तरफ पलटे, रसूल ने कुछ कहा तो उन्होंने सर को हिलाया, सर को झुका के वापस चले गए। जब वापस गए तो मुसलमानों ने पूछा ये कौन थे, ये क्या ज़बान है? कहा ये नबी खिज़र थे, ये अक्सर हमारे पास आते हैं सवाल करने, लेकिन आज मेरी गोद में मेरा हसन था तो मैंने कहा मेरे बेटे से पूछ लो। तो इमाम हसन, तो मुसलमानों ने पूछा क्या वो सेटिस्फाइड हुए? तो रसूल ने कहा मैंने भी यही पूछा, क्या आप मुतमईन सेटिस्फाइड हुए? तो कहा जैसे आपसे हुआ था वैसे हसन से हुआ। समझ में आई बात? तो सवालात का, बहुत अच्छा आपने सवाल किया, सवालात किताबों में नहीं है। शुक्रिया।
what do you do if khums is missed for a few years but don't know about the income or have any recollection of income during that period? How do you pay for those years missed? बहुत अच्छा, कम से कम फिगर तो हुई. वेरी गुड, आई एम सो हैप्पी. फिगर तो हुई, आई एम सो हैप्पी. आई एम रियली, मौला सलामत रखे आपको जो खुम्स की फिक्र कर रहा. देखिए मिसाल, अब मैं उसको और तो एलॉबरेट करके बोलता. अगर कोई शख्स खुम्स दिया ही नहीं, कभी नहीं दिया पूरी, मैं क्यों दो, जैसा है ना थोड़े, क्यों दो, ये एक्सक्यूज वो एक्सक्यूज, दिया ही नहीं खुम्स. लेकिन अब रियलाइज किया कि नहीं, मुझे खुम्स देना है. अब वो क्या करे? अब उसके पास पैसे भी नहीं है. वो क्या करे? हाकिम शरा के पास जाए, मर्जे का जो वकील है उसके पास जाए और जाकर बैठ के अपना, मिसाल के तौर पे 20 इयर्स की एज से उसने अर्निंग शुरू की थी. अब ही इज नाउ 40. 20 साल की उसकी कमाई है, लेकिन उसको याद ही नहीं है कि कितना वो कमाया. इतना याद है कि फर्स्ट सैलरी तो सबको याद रहती नहीं. फर्स्ट सैलरी के बाद जितना वो कमाए, एक अप्रॉक्सीमेटली रफली पेपर पे लिखो. 20 इयर्स में एवरी मंथ मेरा ईयरली मेरी सैलरी होगी 3000 पाउंड. 3000 पाउंड से अब मैं नाउ अर्निंग 10,000 मिसाल के. अब एक चीज तो याद रहती कि कितना बिजनेस आया अप्रॉक्सीमेटली. ऐसा नहीं है कि पॉइंट टू पॉइंट बोल रहा हूं. अगर लिखा हुआ है तो वेरी गुड, लिखा हुआ नहीं है तो अप्रॉक्सीमेटली फिगर बनाओ. एक फिगर बनाओ. अब सोचो, फिगर बनाओ, फिगर बना के लिखो. अब आपने पूरे 20 इयर्स में 1 मिलियन पाउंड कमाया. 1 मिलियन, 1 आउट ऑफ 1 मिलियन आपने 800,000 खर्च किए. आपके हिसाब से रफली 200,000 बचे. 200,000 पे 40,000 आपको खुम्स लग रहा. लेकिन आप, यू डोंट हैव मनी 40,000 नाउ टू पे टू इमाम, बट आप चाहते कि आपका पूरी 20 साल की नमाज कबूल होना, आप चाहते 20 साल के रोजे कबूल हो, आप चाहते 20 साल की सारी इबादतें कबूल हो, आप चाहते 20 इयर्स के आपके गुनाह माफ हो. तो आप क्या करो? हाकिम शरा के पास. देखो खुम्स कितना ईजी है. जाओ वकील के पास, आगा शिरसानी का जो भी वकील, जिसकी भी तकलीफ में जाके उनको बोलो कि मैं 40,000 का इमाम का कर्जदार हूं, मैं इमाम को 40,000 देना, एंड आई डोंट हैव मनी नाउ. तो हाकिम शरा को इजाजत है कि वो माफ कर दे. दूसरी चीज, या माफ कर दे या आपको इंस्टॉलमेंट बांध दे. मॉर्टगेज आपकी जबान में इंस्टॉलमेंट बांध दे कि कितना पे कर सकते तुम मंथली. तुम बोलो मैं 10 पाउंड पे, मिसाल दे रहा हूं, झूठ नहीं बोल सकते, इमाम का मामला है. जितना तुम अफोर्ड कर सकते तुम बोले मुझे इंस्टॉलमेंट बांध दो, क्या एवरी मंथ में 10 पाउंड पे करूंगा, 20,000 पाउंड. लेकिन आपकी नीयत ये रहना, नीयत दिल में ये रहना कि ये 20,000 पाउंड जब भी मेरे पास आएंगे मैं पहले इमाम का खर्चा अदा करूंगा. अब करम है इमाम, देखो तुमने 20,000 पाउंड का 10 पाउंड इंस्टॉलमेंट फर्स्ट पे किया. जैसे ही पहले पे किया, सारी आपकी नमाजें कबूल हो गई, सारे आपके रोजे कबूल हो गए, सारी दुआएं. क्यों? तुम्हारी नीयत है, तुम करोगे और अल्लाह ने तुम्हारी इबादतों को कबूल कर लिया. इतना इजी है खुम्स. फ्लोर से. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि. वालेकुम सलाम. मौलाना, सदका के हिसाब से अगर हम सदका निकाले, मतलब कितना वाजिब है? वो पहले हमारे फैमिली में जाना चाहिए या बाहर भेज सकते हैं? सदका वाजिब नहीं है. सदका वाजिब नहीं है कि निकालना नहीं निकाल. देखो वाजिब वो चीज होती जिसका सवाल खबर में होता, वो वाजिब है. जिसका सवाल ही खबर में नहीं होता वो वाजिब नहीं. सदका ये भी एक सदका है. आप एक चमचा दे रहे, ये भी सदका दे सकते हो. आप किसी गरीब को जरूरत है, आप दिल में नियत करो कि मैं ये चमचा दे रहा हूं. मैं मिसाल दे रहा हूं आपको. आप 10 रुपए दो, 10 पाउंड दो, 20 पाउंड, जितना देंगे उसका फायदा. एक सदक़े से 25 फायदे उठा सकते. मैंने पूरी एक लिस्ट बनाई है, बाहर वहां पे मैनेजमेंट ने लिस्ट लिखी है कि सदका कैसा देना. अब वो कार्ड देख लो, उसमें देखो कितने. खुम्स के बारे में और जो आपने कहा इंस्टॉलमेंट के बारे में, अगर नियत कर ली और 10 पाउंड दिया और दूसरे दिन में या अल्लाह मर गए, आपकी नीयत के ऊपर आपको अजर है. आपकी नीयत के ऊपर आपका अजर है. इतना मर्सीफुल है अल्लाह. अब इसका और एक एग्जांपल देता कि आप बोलेंगे यार एक दफा दिया पूरा 20,000 कैसे माफ हो गए. अब सुनो, मिसाल के तौर पर डेड बॉडी रखी हुई है, मैं कहीं से भी खींच के लाता हूं मैयत को. जनाजे में आप गए, गौर से सुनो, जनाजे में खड़े,
नमाज जनाजा मौलाना पढ़े, बेटा खड़ा हुआ है वहां पे, या उसका भाई मरने वाले का बेटा, मैं मिसाल के बेटा ही जोड़, बेटा खड़े रह के अपने बाप की डेड बॉडी जनाजा कॉफिन रखा हुआ है, बेटा दिल में बोल रहा, जबान से भी नहीं बोल रहा, दिल में बोल रहा कि परवरदिगार मैं इसकी नमाजों का जामिन, मैं इसके रोजे का जामिन, मैं इसके हज का जामिन, मैं इसके जितने खर्चे आई एम गोइंग टू क्लियर, तो मेरे बाप को माफ कर दे। अब बाप से नमाज का सवाल नहीं होता, इसलिए कि बेटा जिम्मेदारी ले लिया। आप देख रहे कितनी अच्छी बात है। इस्लाम बोलता है कि तुम नियत करके स्टार्ट तो करो। आप पहली इंस्टॉलमेंट पे करें, आप नहीं, अल्लाह आपको सलामत रखे, 10 पाउंड दिए और उसके बाद बंदा मर गया, लेकिन उसकी नियत ये थी कि परवरदिगार मैं पूरे 20,000 पाउंड अदा करूंगा, 10-10 पाउंड। अल्लाह नियत पे अजर दे देता। कोई जिम्मेदार नहीं है। अगर आप जिंदा रह के नहीं देंगे, इफ यू प्ले विद अल्लाह देन आई डोंट नो। जी माइक नजदीक करके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौलाना, दीन के बारे में हम लोग तो जैसे जाहिल कहे जाए, 10% भी हमको नहीं पता होता है। अभी कभी कभी क्या होता है, हम लोग जो आप लोगों की मजलिसें सुनते हैं उसके ऊपर से हम लोग थोड़ा बहुत कैचअप कर लेते हैं। एक आलिम है बहुत मशहूर, उनकी मजलिस में सुन रहा था, वो कह रहे थे कि अगर मैं आलिम दीन यानी मुकल्लिद, जिसको आप क्या क्या जी कहते जी हैं, सही बोले, मुखल्लिद होते हैं, अगर वो मैं होता, क्या जैसे आयतुल्लाह सिस्तानी है, अब मर्जा, अगर मैं होता तो मैं ये फलां जो नमाज है उसकी इतनी अहमियत है कि मैं उसको छठी नमाज की तरह मैं उसको वाजिब कर डालता। अच्छा, उसके थोड़े दिनों बाद लास्ट वीक मैंने और एक आलिम, एक जाकिर की मैंने मजलिस सुना, वो कहते हैं कि उसूल दिन में हम लोग किसी तरह का फर्क नहीं कर सकते। सुबह की नमाज हम लोग 3 रकात नहीं कर सकते, वो मर्जा भी नहीं कर सकते। अब यहाँ पर एकदम उल्टा सुल्टा हो गया। वो कह रहे हैं कि अगर मैं मर्जा होता तो मैं 6 नमाजें वाजिब कर डालता। अल्लाह इसलिए उनको मर्जा नहीं बनाया। अच्छा, और एक चीज मौलाना साहब, हम लोग सुन रहे हैं कि शब आशूर बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने 2 बच्चों को कह रही थी कि कल आप लोगों को अपने मामू के ऊपर अपनी जान निसार करनी है, अगर नहीं किए तो मैं तुमको दूध नहीं बख्शूंगी। बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम वो ऐसी औरत थी कि जो मदीने की औरतों को दीन का दर्स देती थी, आलिमा थी। अब वो तो आलिमा थी, हमारे जैसे जो जाहिल है हम भी जानते हैं कि अगर औरत अपने बच्चे को दूध पिलाती है तो बच्चे को परेशान नहीं करती, अपने शौहर को परेशान करती है। तो बीबी ज़ैनब जैसी आलिमा ये जुमला क्यों बोले? कैसे देखिए, मैं एक बात बोलूं, ये जुमला किताबों में नहीं है, ये हमारा सब कॉन्टिनेंट का कल्चर है। गौर से सुनो, दूध नहीं बख्शूंगी, ये हमारा सब कॉन्टिनेंट, बास चीजें सब कॉन्टिनेंट का कल्चर है। दूध नहीं, अरब में ये नहीं बोलते मैं तुम्हारा दूध नहीं बख्शूंगी। बीबी जनाब औनो मोहम्मद को बता रहे थे, मोटिवेट कर रही थी, तैयार कर रही थी दूसरे दिन के लिए, लेकिन वो औनो मोहम्मद को नहीं तैयार कर रही थी, हमको तैयार की थी, हमारी औरतों को तैयार करे कि मैं ज़ैनब होके मेरे औनो मोहम्मद जैसे बच्चे, अली के नवासे, जाफर तैयार के पोते, मैं उनको मोटिवेट कर रही, तो तुम अपने बच्चों से गाफिल कैसा है? समझ में आई बात? बीबी बच्चों को तैयार नहीं कर रही थी। और ये एक वर्ड कि दूध नहीं बख्शूंगी, ये हमारा सब कॉन्टिनेंट के जुमले, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बीबी नहीं बोले। अब आप जो बोला आप उनको पूछो, मैं तो नहीं बोला। जी, बहुत अच्छा सवाल किया। लेकिन कि तारीख में देखिए, तारीख में कई चीजें हैं, लेकिन शहजादे औनो मोहम्मद का ज्यादा उलमा ने, ज्यादा 90% उलमा ने शहजादे औनो मोहम्मद ही का जिक्र किया। दूसरे जो बच्चे तारीख में हैं, लेकिन उसकी उतनी ऑथेंटिसिटी नहीं है जिसकी वजह से कोई कंफर्म कर दे 100% का ये है। जैसा बीबी ज़हरा सलामुल्लाह, इतनी मजलूम बीबी, आज तक उनकी ग्रेव का किसी को पता नहीं। कोई आलिम दीन कंफर्म नहीं बोल सकता कि ये जन्नतुल बकी में बीबी है हमारी माँ, या रियाजुल जन्ना में है
مابین حرم اللہ کے رسول اور ممبر کا جو حصہ ہے مسجد نبوی میں یا اس حجرے میں 3 جگہ بتائی گئی بیوی کے لیے, تینوں جگہ زیارت ہے. کنفرم کسی نے نہیں کیا کہ یہ اس جگہ پہ. تو اسی طرح جناب اون و محمد کا بھی جو ذکر ہو رہا وہ زیادہ علماء دونوں شہزادوں کے بارے میں لکھے, بیٹی کے بارے میں نہیں. کچھ علماء لکھے, ٹھیک ہے, بحث. اون کی مزار کربلا مولا میں اللہ زیارت نصیب کرے, 5 یا 6 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر اون کی مزار ہے. وہاں لکھا ہوا ہے اون ابن عبداللہ ابن جعفر طیار, وہاں لکھا ہوا ہے مزار کے اوپر. لیکن ہمارے علماء یہ بولے یہ اون ابن علی ابن ابو طالب ہے, یہ مولا عباس کے بھائی ہے جو اون کا مزار ہے. اس کے روایت یہ ہے کہ جناب اون بہت بریو تھے, بہادر تھے, وہ لڑتے ہوئے 9 میل دور چلے گئے تھے. ان کی باڈی کو مولا حسین خیمے میں نہیں لا سکے, اس لیے بیچ میں کافی فوج تھی, اس لیے ان کا مزار وہاں پہ بنا ہوا ہے, اون ابن علی ابن ابو طالب. لیکن مزار پہ کیا لکھا ہوا ہے, اون ابن عبداللہ ابن جعفر طیار, انہیں بی بی زینب کے بیٹے اون کا نام. لیکن ہمارے بعض علماء بولتے ہیں کہ وہ اون ابن علی ہے, اون ابن عبداللہ نہیں. ٹھیک ہے. یہ سوال, we all men from Birmingham will feed you the balance of your days. ابھی ایک دن باقی ہے مولانا کا. If you are scared of our ladies, we will stop your food, who will stop your food. Can you tell us the dua how to control ladies? I know یہ کس نے لکھا, وہ یہیں کے بیٹھے ہوئے ہیں بھائی ہمارے. I know میرے پیچھے پڑے ہوئے, بتاؤ یہ دعا کیوں نہیں بتا رہے. مولا آپ کو آباد رکھے, سلامت رکھے. یار آپ کیوں کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں میرے سمجھ میں نہیں آ رہا. میرے پر ان کا پریشر اتنا ہے کہ وی آر آلریڈی ان کنٹرول, پلیز ڈونٹ سے. مولا ہر کی وائف کو اور ہسبینڈ کو ایک ہیپی میرڈ لائف رکھے. میری دعا میں یہی سب سے بڑی دعا ہے. کنٹرول کا چھوڑ دو, ڈپلومیٹکلی میں آنسر کر رہا کہ میں ایک ہی دعا دے رہا کہ ہر گھر بس جائے, ہر گھر میں خوشیاں دے اللہ, ہیپی میرڈ لائف رہے. سورہ یوسف پڑھو, سورہ یوسف پڑھنے سے ہسبینڈ اینڈ وائف میں محبت پیدا ہوتی, اتنی محبت پیدا ہوتی. آپ سننا ہی چاہ رہے, مجھے معلوم بعد میں پھر آپ پوچھیں گے. تو بیوی کو دیکھ کر اگر آپ یہ چاہتے کہ آپ کی بیوی آپ کے کنٹرول میں رہے تو 9 مرتبہ اس کے چہرے کو دیکھ کے صلوات پڑھنا, محبت سے دیکھنا, غصے میں نہیں دیکھنا. رات میں 9 مرتبہ صلوات پڑھو اور تصور کر کے ایسے بلوک کر دو, پھونک دو. اب اچھا وہ کیمرہ نہیں ہے ورنہ لوگ دیکھ رہے ہوں گے مجھے, وہ لوگ دیکھ رہے. آئی تھاٹ کہ کوئی دیکھ رہا ہی نہیں. آج شامت ہے سب کی, کوئی نزدیک آئے گا بولے گا جاؤ یہاں سے. 9 ٹائم سلوات پڑھو. یہ عجیب برکت ہے رحمت کی سلوات کی کہ سلوات پڑھ کے ایسا پھونک دو صبح اور شام. آپ اگر سامنے آپ کی بیوی آپ کو پھونکنے نہیں دے رہی تو آپ نہیں آپ امیجن کر کے پھونک دو, اتنا ہی ہے. فلور سے. السلام علیکم مولانا. قرآن کی ایک واضح آیت ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. پھر بھی آج دنیا میں سٹریس, ڈپریشن بہت بڑھ گیا ہے. یہ ذکر اللہ کیا ہے جو اس آیت میں بتایا گیا ہے؟ بہت اچھا سوال کرے آپ. یہی اسی چیز کا ذکر مولا علی دعائے کمیل میں کر رہے ہیں. ذکرہ شفا, اللہ تیرا ذکر شفا ہے. سٹریس, اب دیکھیے سٹریس سے بچنے کے لیے بامبے کا میں ایک واقعہ سنا تھا. میں بہت اچھے خوجے بھائی ہے, مرچنٹ فیملی ہے شاید, ہاں مرچنٹ فیملی ہے. اتنے سٹریس میں تھا وہ بندہ, ینگ بوائے, میرے ساتھ عمرے پہ چلا تھا. ایک سٹیج ایسا آیا کہ اس کا بزنس ڈاؤن ہو گیا, بزنس اس نے بیچ دیا بامبے میں, چھوٹے چھوٹے بچے اس کا, وائف پریشان. یہ تو سٹریس کے لیے اللہ کا جناب آدم کے واقعات میں, نبی آدم کے واقعات میں ہے کہ نبی آدم جب سٹریس میں, میں اپنی لینگویج میں بول رہا, غلط مت سمجھو, سٹریس
ان کو آیا نہیں آیا، بہرحال جو کتابوں میں میں قصص الانبیاء اور تاریخ اسلام نجم الحسن قراری سے پڑھا، حیات القلوب میں بھی، جب سٹریس میں اپنی لینگویج میں بولا، اس کو آپ دوسرے معنوں میں نہیں لینا، سٹریس جب آیا، جب آدم کی توبہ قبول ہو گئی اور جناب حوا سے ملاقات نہیں ہوئی، آدم کو اللہ نے واپس ہر چیز دے دیا، تو آدم سٹریس میں تھے، تو اللہ نے کہا آدم تم اپنی لینگویج میں بولا تم سٹریس میں کیوں؟ تو بولے پتہ نہیں، سکون ہی نہیں ہے، قلبی سکون نہیں ہے۔ کہا اگر تم کو سکون چاہتے تو میرے گھر کو آؤ۔ پہلی مرتبہ نبی آدم جہاں اترے تھے، فلسطین اور وہ انڈیا کے یہ سب کو، وہاں سے جبرائیل سامنے چل رہے تھے، جبرائیل بالکل جی پی ایس بنے ہوئے تھے، راستے بتاتے رہتے، بتاتے ہوئے مکہ آئے۔ اس زمانے میں کعبہ جو تھا یہ شکل میں نہیں تھا جیسے آج کی کعبے کی جو بلڈنگ ہے، اس زمانے میں کعبہ جو ہے ایک نور کا کیمپ تھا وہاں پہ، اور ملائکہ طواف کرتے تھے اس جگہ کے اوپر۔ یہ کب تک رہا یہ کیمپ؟ طوفان نوح تک، یعنی پورا نبی آدم کا پیریڈ، شیش کا پیریڈ، ادریس کا پیریڈ پورا گزر کے، کبھی میں ہسٹری آف اسلام پڑھوں گا یا آپ جا کے یوٹیوب پہ میرا پورا ہسٹری آف اسلام سن لو، اٹلانٹا کی بھی ہے، بامبے کی بھی۔ تو نوح کے طوفان آنے وقت اٹھا تھا، تو آ کے آدم نے 7 چکر لگائے کعبے کے، پھر 2 رکعت مقام ابراہیم کے پیچھے نماز پڑھی، جب تک مقام ابراہیم نہیں تھا، کیمپ نور کا خیمہ تھا۔ اس کے بعد آدم کا سارا سٹریس ختم ہو گیا۔ تو اگر آپ سٹریس کو دور کرنا چاہتے، میں نے پہلی یا دوسری مجلس میں بولا تھا تسبیحات 4، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ مکہ نہیں جا سکتے، ایفورٹ نہیں کر سکتے اب جانا، کثرت کے ساتھ منیمم رات میں 18 ٹائمز اور صبح میں 18 ٹائمز، اس کے ساتھ یہ پڑھنا بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، 3 مرتبہ، اور تسبیحات 4 پڑھو۔ آپ دعا دیں گے مجھے، جتنا سٹریس ہے سب ختم ہو، نیند نہیں آ رہی، تم تسبیحات 4 پڑھو، سکون دے دیتا اللہ قلبی۔ بہت سمپل ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، یہ پڑھو، اس سے سٹریس دور ہوتا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ نے بتایا کہ جو نماز شب کی اس کا بینیفٹ کیا ہے قبر میں، اگر جو کوئی آدمی کی قضا نماز ہو، بہتر نہیں وہ پہلے قضا نماز ادا کرے پھر نماز شب پڑھے؟ بالکل، بہت اچھی بات بولے، بہت اچھا سوال کریں۔ نماز شب میں اور ایک فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ قضا ادا کر، 4 رکعت ظہر، 4 رکعت عصر قضا پڑھو، 8 رکعت، 2 رکعت شفا، 1 رکعت وتر، یا 4 رکعت 4 نمازیں پڑھو، 2 رکعت فجر کی، تمہاری 4 فجر کی قضا ادا ہوں گی، پھر 2 رکعت شفا، 1 رکعت وتر۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ ظہر بھی ادا کر سکتے، فجر بھی ادا کر سکتے، عشاء بھی ادا کر سکتے۔ اپنی نماز قضا ادا کرنے کے لیے بہترین چیز کیا ہے کہ مثال کے طور پہ آپ 2 رکعت فجر پڑھے، اسی کے ساتھ 2 رکعت قضا پڑھ لو، 4 رکعت ظہر پڑھے، اسی کے ساتھ 4 رکعت قضا پڑھ لو، تو آپ کی ایوری ڈے 1 دن کی نماز قضا ہوتی رہتی ہے۔ لیکن کمپین نہیں کر رہا میں، قضا لازم ادا کرنا ہے، لیکن نماز شب ہے، شب نماز کی فضیلت الگ ہے، قضا تو آپ کی ذمہ داری، ریسپانسبلٹی ہے، واجب ہے، وہ تو ادا کرنا ہے، تو آپ ادا کرو۔ آپ کو ایک بینیفٹ اور دے رہا ہے کہ نماز شب کے ساتھ بھی آپ اپنے واجب ادا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضرت عباس کے بچے کون تھے؟ ماشاءاللہ، آئی لو یو۔ مولا عباس کے بیٹے کا نام فضل تھا، فضل بڑے بیٹے کا نام، جس سے آپ ابو الفضل کہلائے۔ مولا عباس کے 4 بچے تھے، بعض روایتوں میں 2 ہے یا 3، اختلاف ہے، لیکن بڑے بیٹے کا نام فضل تھا، جس سے آپ کو آج جو اب جناب مولا عباس کو ابو الفضل العباس بولتے، انہیں فضل کے بابا، جیسے امام علی کا لقب ہے ابو الحسن، حسن کے بابا، جیسے امام حسین کو ابو عبداللہ بولتے، تو عبداللہ کے بابا، انہیں شہزادی علی اصغر سے ان کی کنیت لی گئی، تو مولا عباس کے بیٹے کا نام فضل تھا۔ جی بولیے۔ وعلیکم السلام، ذرا مائک نزدیک کریں پلیز۔ وعلیکم السلام۔ ماشاءاللہ، ایک اور کامیابی مل گئی ہے اشرے کی مجھے، آئی ایم سو ہیپی، مولا آباد رکھے۔ مولانا صاحب ایک سوال میری طرف سے بھی۔ ارے ماشاءاللہ، مجھے پوچھنا تھا کہ اگر کسی کے پاس بیک بائٹنگ کا گناہ ہے اللہ معاف کرے، اور
وہ آدمی مرحوم ہو گئے کہ آپ اس سے معافی نہیں مانگ سکتے, یا آپ کسی دور شہر میں ابھی رہنے لگے کہ آپ اس سے مطابلہ نہیں کر کے معافی نہیں مانگ سکتے, تو آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ کو وہ گناہ کی معافی مل جائے اللہ سے؟ اگر آپ کے اختیار میں, آپ کے کنٹرول میں, کہ آپ فون کر سکتے ہو اس کو, مثال کے طور پہ, تو جسٹ کال ہم اینڈ سے کہ آئی ایم سوری, میں نے آپ کی بیک بائٹنگ کی ہے, آئی ایم سوری, مجھے معاف کر دو. ایک چیز, اگر آپ کے کانٹیکٹ میں ہی نہیں اینڈ یو نو کہ ہی از آئی ڈونٹ نو کہاں چلے گیا, وہ کانٹیکٹ میں ہے, تو آپ فون کر کے معافی مانگ لو. ایک دفعہ معافی مانگیں گے, اس کو خود فیل ہوگا کہ کتنا اچھا آنےسٹ, اور عزت مولا دے گا. آپ گھبراؤ مت, معافی مانگ لو. اگر کانٹیکٹ میں نہیں ہے تو آپ اس کے لیے نماز مغفرت پڑھو 2 رکعت, اور جب آپ دعا کرتے وہ بولو اللہ میں نے اس مومن کی بیک بائٹنگ کی ہے, اس مومن کو ہرٹ کیا ہے, آئی ڈونٹ نو ویئر ہی از, تو اس کی مغفرت کر دے, اس کے رزق کے دروازے کھول دے, اس کو معاف کر دے, تو معاف کر دے. اس طرح اللہ سے معافی مانگو. پہلے اس سے معافی مانگو, اگر وہ راضی ہو گیا تو فائن, اگر نہیں تمہارے کانٹیکٹ میں نہیں ہے تو اس کے حق میں دعا کرو. صاحب کوشچن ہے about owing someone who is no longer alive, جو کوئی گزر گیا ہو. What do we do? And if that person is non-Muslim, then what do we do? یہی ابھی میں نے خط رحم کی وہ جو واقعہ پڑھا وہ یہی واقعہ کیا, کہ اگر آپ کسی کو او کرتے, آپ نے ایک بورو کیا, وہ بندہ مر گیا, تو اس کے بیٹے کو لے جا کے دو, اس کی اولاد کو لے جا کے دو, اس کا جو وہ ہے سکسیسر ہے اس کو دو, اس کی وائف کو دو یا اس کی ماں کو دو. پہلی چیز اس کے گھر میں جا کے خود دو, بھائی تیرے باپ سے میں نے پیسے لیا تھا, تیرا باپ مر گیا, یہ ہم پیسے دینا ہے. اس سے آنیسٹی ثابت ہوں گی, اس سے اسلام کا امیج بڑھے گا, اس سے تمہاری شیعزم کا پروپوگیشن ہوگا کہ تم امام علی کے چاہنے والے اتنے آنیسٹ رہتے. اگر آپ بیٹھ گئے چلو مر گیا ٹھیک ہے, کافر ہو مشرک ہو, اگر آپ نے لیا ہے تو یو ہیو ٹو ریٹرن ہم بیک. But now return to whom? اس کی فیملی کو ریٹرن کرو. There is no family. ہاں There is no family. کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں. اب خط رحم, اب یہ 2 رکعت نماز ہے خط رحم کی, یہ ہاں خط رحم کی 2 رکعت نماز رد مظالم کی, جو میں نے ابھی واقعہ پڑھا, کوئی اس کی فیملی نہیں, کوئی ہے ہی نہیں, یو ڈونٹ نو اینی بڈی, وہ بھی چلا گیا یہاں سے, یو ڈونٹ ہیو اینی کانٹیکٹ. اب آپ رد مظالم کی نماز پڑھیں گے روز 2 رکعت, نیت کریں گے کہ میں جن کا میں نے میرے اوپر گردن کے اوپر میرا قرضہ ہے, یہ بھی ایک قرضہ ہے, جن کا قرضہ ہے اللہ تو اس کے لیے میں پڑھ رہا, اور آپ پیسے نکالیں گے دینی مدرسے میں دے کے رسید لو, رد مظالم کی رسید لو کہ یہ پیسہ مسجد میں یا امام بارگاہ میں یا کہیں نہیں دے سکتے, صرف دینی مدرسے میں دے سکتے. تو آپ دینی مدرسے میں جس مولوی کا بھی مدرسہ ہے ان کو دے کے, جو بھی آپ جانتے ہیں ان کو دے کے بولو کہ یہ رد مظالم کے پیسے وہ لے لے گا. جزاک اللہ. How can you increase your love for Ahlul Bayt? بہت اچھی بات ہے, یہ ہمیشہ فکر رہنا. Always you have to think about this. How can I love Imam Ali? How can I love Imam Hussain? اس کے لیے پہلی چیز میں بار بار ایک ہی جملہ بولتا, رزق حلال. اس لیے کہ مولا حسین بول رہے کہ پیٹ میں حرام رہیں گا تو میری بات کا اثر نہیں ہوگا, محبت دیں گے. رزق حلال کھا, اس کے بعد ان سے محبت کے لیے always think about امام. ڈیلی ہمارے مرجع کیسے معلوم, ایون آغا بہجت کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ یہ لوگ جتنے ہمارے مرجع گزرے ہے, وہ لوگ کیا کرتے ہیں, مصلی پہ بیٹھ کے جب واجب نماز پڑھتے, واجب نماز پڑھنے کے بعد 5 منٹ خالی مصلی پہ بیٹھ کے دے ریممبر مولا حسین. امام دیکھیے, امام حسین کو ریممبر کرو, امام علی کو کرو, زمانے کی بات ایک ہے. مصائب کربلا, اور 1 آنسو 2 آنسو نکالتے کربلا, روز کربلا کو یاد کرتے واجب نماز کے 5 منٹ 2 منٹ 3 منٹ. اس سے لو بڑھتا, امام علی کا مولا حسین کا لو بڑھتا, پیار بڑھتا, محبت بڑھتی. یہ ایک چیز کرو, رزق حلال, اور واجبات پہ عمل کرو, خود بخود محبت آتی مولا حسین سے. فلور سے کوشچن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. From historian, it is stated that distance of Imam Hussein Mazhar and Hazrat Abbas Mazhar is equivalent to Safa mountain and Marwa mountain. What do you say about this? نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. صفا مروا کا ماؤنٹین کی امپورٹنس الگ ہے, مولا حسین اور مولا عباس کا مزار کا
इंपॉर्टेंस अलग है. Okay. And second question is, in Najul Balagha, khutbah shakshakiyya is important. Please elaborate. खुतबा शख्सिय्या इज सो इम्पोर्टेंट. और मेरी रिक्वेस्ट है, अब की इस टाइम पे मैं नजूल बलागा में ज़्यादा नहीं बोला, टाइम ही निकल गया मेरे हाथ से. हर लड़का लड़की को खुतबा शख्सिय्या पढ़ना. देन यू विल नो कि इमाम अली के ऊपर जो मुसीबतें आई, ये इमाम अली की ज़बान के जुमले, इमाम अली खुद बोले. इमाम अली का शख्सिय्या किसको बोलते? अरबी में शख्सिय्या जो फीमेल कैमल होती, जब वो परेशान होती, उसकी दिल से जो आवाज निकलती, उसको बोलते. ये खुतबे का नाम ही शख्स. ये थर्ड सरमन है इमाम अली का, नहजुल बलागा में थर्ड सरमन. ये सरमन उस वक्त बोले कि जब मौला से हुकूमत, जब तीसरे खलीफा की बारी आई, उसमें मौला, मैं नहीं जाता, आप जाके खुद पढ़ लो, मैं नहीं बोलना चाहता इस पे. सारी डिटेल्स इमाम अली ने कही. उसके बाद अगर किसी को डिप्लोमेसी है ना तो पता चलता. सारी मौला ने अपने दिल से बोला कि उसने ये किया, उसने ये किया, उसने ये किया, उसने ये किया, मेरे साथ इतना जुल्म किया. वो मौला की दिल की आवाज है. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खुतबा है, थोड़ा सा बड़ा है. एक पेज पढ़ो, 2 पेज पढ़ो, देन तुम्हारी आंखों में आंसू आ जाएंगे कि मेरे मौला के साथ क्या हुआ. प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है, खुतबे थर्ड सरमन ऑफ नहजुल बलागा. नहजुल बलागा 3 हिस्सों में डिवाइड है. पहले सरमन से, फिर लेटर से, फिर मौला की सेइंग से. इफ यू ओपन नहजुल बलागा थर्ड सरमन, हेडिंग है खुतबे शख्सिय्या. जमल पे जाते हुए मेरा मौला ने कहा था, आप जरूर पढ़ो. Fasting is too long in the summers. Girls age 9 struggle with 20 hours plus of fasting. What should they do? देखिए, वाजिबात का सवाल मुझसे क्यों कर रहे हैं? अब मिसाल के तौर पे आप बोले कि यार वजू बहुत, विंटर है, सर्दी बहुत है, मैं नहीं कर सकती वजू. वाजिब का सवाल मेरे, आई डोंट हैव राइट टू से. अल्लाह कुरान में क्या बोल रहा रोजे के बारे में कि फजर से पहले, नमाज फजर से शुरू करो, जब सफेद धागा आ जाए आसमान पे. खत्म कब करो? जब सूरज डूब जाए, रात हो जाए. लैल, लफ्ज लैल इस्तेमाल किया, नाइट. जब दिन रात में दाखिल हो जाए, जब रोजा खोलना. तो कोई सुन्नी, शिया, वहाबी, बरेली, जितने मुसलमानों के फिरके, सब कुरान देख रहे. किसी फिरके में यह सवाल नहीं आ रहा. क्या यहां पे नहीं है यूके में वो लोग? एवरीबॉडी इज हियर. मैं कौन होता कि ये रिसर्च, हमारा कोई मर्जा को बताओ, कोई मर्जा को, जो मर्जा ये बोला कि रोजा जो है तुम यहां बहुत लंबा 20 साल उसका है, तुम 6-8 घंटे में खोलो. हाउ कैन आई से? मैं कुरान के अगेंस्ट में जा रहा. हमने इससे, इसका मतलब हमसे बेहतर सुन्नी लोग हो गए, बरेली हो गए, वहाबी हो गए. हाँ, वो लोग पूरा रोजा रख रहे. अगर तुम नहीं रह सकते रोजा, 20 घंटे का नहीं रह सकते, इस्लाम जबरदस्ती नहीं कर रहा. इफ यू आर सिक, तुम नहीं रह सकते, नो प्रॉब्लम, मत रहो रोजा. तुम खसर कर लो रोजा, तुम चले जाओ लंदन से 1 महीना कहीं और चले जाओ, या तुम मर्जा से या किसी से इजाजत ले लो कि मैं नहीं रह सकती. डॉक्टर सर्टिफिकेट ले लो. डॉक्टर सर्टिफिकेट दुनिया का डॉक्टर नहीं, मर्जा डॉक्टर है. यू अंडरस्टैंड व्हाट आई सेड? मर्जा से सर्टिफिकेट ले लो. डॉक्टर वो है हमारा, रूह का डॉक्टर वो है. तो नहीं रह सकता. लेकिन अपनी कहां से कर रहे यार? एक वहाबी नहीं बोलता, एक बरेली में नहीं बोलता. कितनी जुल्म की बात है. रोजा तुम्हारी अहले बैत का है और तुम बोल रहे नहीं जल्दी रोजा करो. हुआ यू जहन्नम में जाओगे. एक आदमी का रोजे को मैं गलत बोला, प्लीज गौर से सुनो, प्लीज गौर से सुनो. मैं इसको बोल दिया कि भाई तुम रोजा जल्दी खोल लो, और ये खोल लिया. मैं जरिया बना. एक के रोजे का तोड़ाना, एक रोजा जानबूझ के तोड़ना, 60 रोजा उसका बदला है. 60 रोजे रखना पड़ेगा. और उनका गुनाह मेरी गर्दन पे है. पहले मेरे गुनाह इतने, मैं बोल दूं कि भाई रोजे खोल लो. Who are you? पहला मेरा सवाल ये. मैं यही तो मैं बोलता कि जिसने भी बोला उसको पकड़ो, बोलो बाबा तू है क्या. बस. Can you give me dua for my children to become stronger in their deen and love for Islam more and more? दुआ क्या दूं? बच्चों को वाजिबात पे नमाज पढ़वाओ यार, वाजिबात पे अमल का. माँ, ये मालूम है लेडीज के पास से आया होगा क्वेश्चन.
تو ماں سے میری ریکویسٹ یہ ہے کہ سٹ ود یور کڈس فار 15 منٹس، اور ماں دین پہ عمل کرے، پھر وہی پلٹ کے وہی بات بار بار ریپیٹ کر رہا، رزق حلال کھلاؤ، تو وہ دین پہ رہتا. اگر رزق حلال کا پرابلم ہو رہا، اس لیے کہ باہر کا ماحول بہت خراب ہے، سکولز کا، اس کا آئی نو کہ کتنا باہر ایٹماسفیئر خراب ہے. خدا نہ خاصہ باہر کے پرابلم سے بچنے کے لیے رزق حلال کھلاؤ، واجبات پہ عمل کرو. اور یہ طریقہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کا کہ جب بچہ اندر آئے، لڑکی تمہاری آئے بچپنے سے، چائلڈہڈ سے، تم اس کے ساتھ بیٹھو، ماں بیٹھے، ماں بیٹھ کے پوچھے بیٹا باہر کیا ہوا، تم نے ٹائم کیسے پاس کیا، اسکول میں کیا ہوا. اس طرح بیٹھ کے ڈیلی 15 منٹس بیٹھ کے امام علی، مولا حسین کی شارٹ سٹوریز پہ بات کرو، تو بچوں کے ذہن میں محبت علی بھی آتی، محبت حسین بھی آتی. اور مسجد میں لے کر آؤ، امام بارگاہ میں لے کر آؤ، مجلس میں بٹھاؤ، کوئی بات نہیں، بچے چھوٹے کھیل رہے کھیلنے دو، لیکن ان کو عادت ہونا امام بارگاہ آنے کی. Can I pray namaz in the same room as my mother or another mahram? یا ماں کے سامنے آپ نماز ماں کے ساتھ پڑھ سکتے، ماں تو چھوڑ دو، بیوی کے ساتھ پڑھ رہے، بالکل بیوی کے ساتھ پڑھ، لیکن بیوی کے آگے نہیں پڑھنا، سوری بیوی کے آگے پڑھنا، پیچھے نہیں پڑھنا. پوری زندگی پیچھے چل رہے صحیح ہے؟ کیا بولا؟ نہیں، یہاں کی عورتیں نہیں جاتی پیچھے. میں بات بول رہا کہ پوری زندگی پیچھے فائن، نماز میں ایک قدم، ایک سٹیپ عورت کے آگے رہنا. Can you give us a dua to control one's anger? مجھے معلوم ہے کس کے لیے. اینگر سب سے پہلی چیز غصہ حرام ہے. غصے میں 1000 بیماریاں آتے، 1000 جھگڑے ہوں گے، 1000 فساد ہوں گے. میں بہت اچھا آسان طریقہ بتاتا. اگر کسی کو اینگر آ رہا، غصہ آ رہا، and you want to shout، تم کیا کرو؟ بیٹھے ہوئے ایسا کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہوئے تو بیٹھ جاؤ، یہ جا کے وضو کر لو. ایک میں آپ کو عجیب بات بولتا، تاریخ کا، قرآن کا واقعہ ہے. دیکھو غصے سے کیا پرابلم آ سکتا ہے. نبی سلیمان، سب جانتے ہیں نبی سلیمان کو، جو سورہ نمل جس کے اوپر آیا، جو ہوا میں فلائی کرتے تھے، اور جو بلقیس کا تخت منگوایا تھا. تو جب نبی سلیمان فلائی کر، پلیز میری طرف دیکھو، بڑا انٹرسٹنگ 2 منٹ کا واقعہ ہے. نبی سلیمان جب فلائی کر رہے تھے، تو جب فلائی کرتے تھے تو ان کے سر کے اوپر جتنے برڈز تھے نا، قرآن میں پورا ایسا سایہ کرتے تھے، شیڈ رہتا تھا. ایک دفعہ نبی سلیمان فلائی کر رہے تھے، اوپر سے سورج کی کرن آ گئی. نبی سلیمان نے ایسا دیکھا تو پتا چلا ایک چھوٹا سا برڈ ہے، ہدہد، وہ جو ہے نظر نہیں آیا. نبی سلیمان نے اس کے سردار کو بلا کے بولا کہاں گیا وہ، اس کو پکڑ کے لے کے آؤ، اگر وہ آ کے صحیح ریزن نہیں دے گا تو میں اس کے پر کو نوچ دوں گا. وہ ڈر گیا. نبی ہم جیسے تھوڑی تھے، وہ تو ڈر گیا نبی سے. وہ سیدھا ایسا اوپر گیا، اس کا جو سردار تھا اوپر جا کے نیچے دیکھا تو حدود یمن کی طرف سے اتنا سا برڈ ہے، فلائی کرتے ہوئے آ رہا، تھکا ہوا. وہ اوپر سے ایسا ڈائیو مارا، آ کے اس کو پکڑنا چاہ رہا تھا سردار، اور غصے میں کہا کہ کہاں چلے گیا تھا نبی سلیمان، غصے میں تیرے بالوں پر کو کھینچ لیں گے. تو اس چھوٹے سے جانور نے کہا اے میرے سردار مجھے نبی تک پہنچا دے. نبی سلیمان میری طرف دیکھو، نبی سلیمان واپس آ گئے، آ کے اپنے تخت پہ اپنی کرسی پہ بیٹھ گئے. کنگ ہے نبی سولمن جس کو بائبل بولتی، بیٹھ گئے. تو پورے لوگ بیٹھے ہوئے. تو اس نے نبی نے دیکھا اتنا سا وہ بڑے حدود سامنے سے آہستہ آہستہ ایسا جمپ کرتے ہوئے آ رہا. نبی نے کہا کم ہیئر کم ہیئر کم ہیئر، نہیں بولا انگلش میں، کہا کم ہیئر کم ہیئر. وہ آہستہ اتنا سا ایسا جمپ کرتے ہوئے آیا نبی کے بعد. نبی نے اس کو ہاتھ میں اٹھایا. اب اس کا وہ اس کے لیے میں اتنا بڑا واقعہ پڑھا. اب اس کا جملہ سنے جو اینگر کی بات کر. نبی سلیمان غصے میں، ریئلی اینگر، پوچھا تو کہاں گیا تھا، ویئر ور یو. تو اس برڈ نے جو جواب دیا نا وہ سنو بس. برڈ نے کہا اے نبی خدا، میں تجھے آپ کو بتاتا میں کہاں گیا تھا، لیکن میں آپ کو ایک واقعہ، آپ کو ایک چیز یاد دلانا چاہ رہا، آپ کو ایک چیز یاد دلانا چاہ رہا، ریمائنڈ کرنا چاہ رہا. نبی نے کہا کیا دیا، تو مجھے کیا یاد دلائے گا. تو کہا روز محشر، ڈے آف ججمنٹ میں آج میں آپ کے ہاتھ میں ہوں،
آپ بھی کسی کو جواب دیں گے. آپ نہیں سمجھے یار. آج میں آپ کو آنسر کر رہا ہوں, آپ کو بھی کسی کو جواب. لٹرلی سلیمان کانپنے لگے تھے اس کے جواب سے. تو غصہ کرنے سے پہلے یہ سوچو کہ ہم کو بھی کسی کو جواب دینا ہے. When is interest جائز؟ آپ یہاں یورپ میں پوچھ رہے, یو کے میں پوچھ رہے, انٹرسٹ جائے, پوری زندگی انٹرسٹ پہ چل رہی ہے. تو نہیں, انٹرسٹ ہمارے علماء یہ بولتے, ہمارے علماء جو مرجع تقلید ہے, کافر اور مشرک سے لے سکتے. ایک چیز لے کیسا سکتے؟ زبردستی نہیں کر سکتے جو اصل انٹرسٹ دے سکتے. زبردستی نہیں, مطلب میں 100 پاؤنڈ دے رہا, مجھے تو 110 120 پاؤنڈ دینا, مثال دے رہا, اور ایوری منتھ وہ 20 پاؤنڈ دے رہا, اصل کیپٹل تو ویسے ہی رکھا ہوا. یہ حرام ہے. انڈیویجول نہیں کر سکتے. جیسا انڈیا میں ہم رہتے, انڈیا میں بینک سے سر کافر مشرکین بینک ہے, انڈیا سے لون لیتے, آپ اپنے پیسے انڈین بینک میں رکھاتے. نیت آپ کی کیا رہتی؟ سیکیورٹی, کہ میں گھر میں رکھوں گا چوری ہو جائے گا. اور وہاں جا کے جو بینک انٹرسٹ دے رہا, کافر اور مشرک بینک جو انٹرسٹ دے رہا اس کو ایکسپٹ کر لو. یہ نہیں کہ مجھے میں 1 لاکھ پاؤنڈ اگاؤں گا تو مجھے 1,10,000 چاہیے. نہیں, آپ کی نیت یہ ہے کہ میں پیسے گھر میں نہیں رکھا رہا, بینک میں اس لیے رکھا رہا سیکیورٹی کے لیے. اور انڈیویجول پیسے لے کے دینا حرام ہے. آپ کا کوئی فرینڈ ہے, کوئی مومن ہے, آپ اس کو بول رہے کہ میں پیسے دوں گا تجھے, لیکن تو اتنا مجھے دینا, حرام ہے. وہ انٹرسٹ ہے. آج میں نے سنا ہے مجلس میں کہ بیگم اپنے شوہر کو پیسہ دے سکتی ہے اور انٹرسٹ لے سکتی ہے. بیگم, ہاں بیگم, اور بیگم کے علاوہ اور کوئی نہیں. نہیں, بیگم ہسبینڈ کو دے سکتی ہے اور ہسبینڈ بیگم کو دے سکتا ہے اور اس سے انٹرسٹ لے سکتا ہے. یہ اجازت ہے واجب. اچھا, انٹرسٹ کیا لے سکتا؟ محبت پیار ہے نا. ہاں, بیوی بولے کہ بھائی میں اپنے شوہر کو کہ بھائی میں تجھے 100 پاؤنڈ, مثال کے طور پہ 100 پاؤنڈ دے رہی, تو مجھے کچھ کتنا دے گا؟ وہ بولتا محبت سے پورے زندگی لے لو. باپ بیٹے کو دے سکتا بے ہے. شک بے شک, لیکن آپ کر سکتے ہیں انٹرسٹ لے سکتا ہے. انٹرسٹ کیا؟ آپ ظلم نہیں کر سکتے. اگر ایسا بولیں گے جو سپریشنز ہو گئے بیوی کے اوپر, آج کتنے کیسز ہیں, آپ یہ نہیں کر سکتے, انکریج نہیں کر سکتے, پھر وہ ظلم شروع ہو جائے گا, ظلم میں آ جائے گا. خالی ایک ورڈ بولنا نہیں ہے, اس کا پیچھے اس کے سرکمسٹانسز دیکھیں آپ. اگر بیوی کے اوپر شوہر ظلم کر, نہیں شوہر بولا, بیوی بولی نہیں مجھے تو چاہیے 200 پاؤنڈ, سپریشن ہو گیا, تو میری وائف ہے, خالی سپریشن ہوا, شرن نہیں ہوا, نو آئی نیڈ 200 پاؤنڈ ادروائز میں وہ کروں گی, تو کیا ہوگا؟ ظلم ہو گیا نا. ظلم تو آپ ایک چونٹی پہ نہیں کر سکتے, اینٹ کے اوپر. چونٹی کو آپ گرم پانی سے, اینٹ کی پوری اینٹس جا رہے, آپ گرم پانی ایسا نہیں ڈال سکتے, حرام ہے. اور دوسری چیز بولوں, مثال کے طور پہ اینٹس یہاں سے جا رہی, یہاں سے ایک اینٹ جا رہی, میں بیٹھا ہوا, میں یوں کر کے یوں مار دوں, حرام ہے. وہ تم کو ہرٹ نہیں کر رہی, تم کیوں مار رہے اس کو؟ وہ زندہ ہے, وہ زیرو ہے, وہ جاری اپنا راستہ جانے دو. انلیس وہ تم کو ہرٹ کرے تو جب تم ماریں گے. تو اس طرح چونٹی پہ ظلم نہیں کر سکتے, آپ انسان پہ کر سکتے. اگر یہ میں بول دوں کہ نہیں آپ بیوی لے, بیٹا لے, تو آلریڈی ہمارا معاشرہ کیسا ہے, آلریڈی ہمارے سماج میں اتنے پرابلمس ہیں, پھر تو یہ بزنس شروع ہو جائے گا. اور اگر خالی انٹرسٹ, وہ انٹرسٹ کیا؟ محبت پیار کی. محبت پیار کتنے لوگوں کے پاس ہے؟ اننیسری پرابلم. تو بعض چیزیں آپ کو اتنا ہی بولنا پڑتا کہ ماحول خراب نہ ہو, ہمارا معاشرہ سمجھ میں خراب نہ ہو. کون سا باپ ایسا ہے جو بیٹے سے انٹرسٹ لے رہا ہے یہاں پہ؟ کون سی بیوی ایسی ہے جو اپنے شوہر سے, کون سا شوہر ایسا ہے جو بیوی سے, اگر میں اوپن کر دوں یہ بات تو پرابلم ہو جائے گا. کوئی میری نگاہ میں آج تک میری لائف میں کوئی ایسا باپ بیٹے کا ڈیلنگ ہوئی نہیں کہ انٹرسٹ سے. ہو سکتا ہے یہاں ہوا کہ باپ بیٹے سے انٹرسٹ لے رہا. اجازت از ڈفرینٹ, اجازت از ڈفرینٹ. معذرت چاہتا ہوں, there are so many questions that have come, لیکن انشاءاللہ we will be trying to finish by 9 o'clock انشاءاللہ. مولانا is at the time. ٹھیک ہے, 1.5 hour ہو گیا. جی بسم اللہ. السلام علیکم مولانا. مولانا صاحب, جیسے ہم صدقہ دیتے ہیں تو صدقہ جیسے سادات کا بھی نکالتے ہیں امام زمانہ کے نام سے, وہ جو صدقہ ہے وہ سادات کو دینا
نہیں, امام کا صدقہ آپ کسی کو بھی دے سکتے, کسی کو سید بھی کھا سکتا ہے امام کا صدقہ, غیر سید بھی لے سکتا. اس کے علاوہ اگر صدقہ جو نکالتے ہیں ویسے اگر سید ہے تو سید اگر صدقہ نہیں, غیر سید کا صدقہ ہے, غیر سید مثال کے طور پہ کوئی غیر سید ہے وہ صدقہ نکال رہا تو وہ سید نہیں لے سکتا. نہیں, جیسے ایک امتی صدقہ نکالتا ہے, جیسے 100 پاؤنڈ میں سے 50 پاؤنڈ وہ دیتا ہے امام کے نام. کون؟ اگر کوئی امتی 100 پاؤنڈ میں سے 50 پاؤنڈ امام کے نام کا صدقہ دیتا ہے اور 50 پاؤنڈ جو ہے وہ اپنا صدقہ, اپنے بچوں کا صدقہ نکالتا ہے, تو وہ صدقہ جو 50 پاؤنڈ جو امام کا ہے وہ کوئی بھی لے سکتا, امام بھی جو سید بھی لے سکتا. بالکل امام کا صدقہ ہے. ہاں جی, امام کے صدقے کے علاوہ دوسرا صدقہ سید نہیں لے سکتا. تو جو صدقہ دینا ہے امتی کسی کو, تو وہ یہ بتا کے دینا کہ یہ صدقے کے پیسے ہیں یا ویسے ہی آپ دے سکتے ہیں. بولنا نہیں, کبھی نہیں بولنا صدقے. نہیں, لیکن میں نے 2-4 آدمی کو ایسے دیا ہے کہ یہ صدقے کے پیسے ہیں, تو انہوں نے کہا خدا کی قسم ہم نہیں لیں گے. نہیں تو آپ یہ پوچھنا کہ تم اولاد بی بی زہرا ہے سید ہو. نہیں, امتی بھی نہیں لیتے ایسے صدقہ, وہ کہتے صدقہ نہیں لیں گے, ویسے دے دو. تو آپ بولتے کبھی بولنا ہی نہیں ہے صدقہ دینا. ایون فطرہ تم دے رہے, فطرہ تو تم یہ بول کے دے دے کہ میں فطرے کے پیسے دے رہا ہوں, ایک کی انسلٹ ہے نا. اللہ اسلام عزت رکھا سب کی, چھپا کے رکھا عزت. کبھی نہیں بولنا صدقے کے پیسے, کبھی نہیں. ایون خمس تم دے رہے, کسی کو بانٹ رہے سہم سادات, تو تم یہ بول کے نہیں دے رہا کہ میں خمس کے پیسے دے رہا ہوں. لیکن بعض لوگ کہتے ہیں کہ اچھا بولتے نہیں بتانا. کیوں بتانا؟ کسی کی عزت ہے یار. خمس کون لے گا؟ جو نیڈی ہوگا. تو یو وانٹ ٹو شو ہم کہ یو آر ویری نیڈی, یا میں صدقہ دے رہا, تو اس کو آپ بتانا چاہ رہے کہ تو صدقہ دے رہا ہوں میں تیرے کو. نو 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 نو, اسلام سب کی عزت رکھے. ایون فطرہ جب آپ ڈسٹریبیوٹ کرتے کسی غریب کو, تو آپ خاموشی سے دے دو اس کو پتہ ہی نہیں چلے کہ یہ فطرے کے پیسے. اچھا نہیں لگتا نا اگر بعد میں پتہ چلے کہ ارے میری جان کوئی فرق نہیں پڑتا. اب اس پہ آپ بتا کے تو دینا ہی نہیں, کوئی عبادت بتا کے نہیں دینا. اور ایک سوال اور ہے میرا کہ جو امتی جو سادات سے شادی کر سکتے ہیں, امتی سادانیوں سے, اس کے بارے میں کیا؟ مجھے پتا ہے. آپ کہاں سے, آپ کا تعلق؟ پاکستان سے. پنجاب. ہاں, اسی لیے آپ سوال کریں. دیکھیے آنیسٹلی میں امام بارگاہ میں بیٹھا ہوں, میں جھوٹ نہیں بول سکتا. میں ڈپلومیسی سے کام نہیں لے سکتا. ڈپلومیسی سے میں کام نہیں, جو حق ہے وہ حق بولوں گا. اگر دو لڑکے, ایک لڑکی کے لیے 2 رشتے آئے, ایک سیدانی کے لیے 2 رشتے آئے, پلیز کلیئرلی سننا. 2 رشتے آئے, ایک سید کا آیا, ایک غیر سید کا آیا. سید زیادہ دین پہ عمل نہیں کرتا, گناہ کرتا. کتنے انسان ہے گناہ کر رہا, اوپن گناہ کر رہا. اور ایک غیر سید ہے, وہ دیندار ہے, عمل کرتا. تو آپ اپنی لڑکی کو غیر سید کو دیں گے, 100% دے سکتے. کیوں؟ اسی لیے آپ کسی بھی مرجع سے پوچھو, میں تو ایک اسٹوڈنٹ ہوں, آغا شیرستانی سے پوچھو, رہبر معظم علی سید علی خامنہئی صاحب سے پوچھو کہ اگر میں دیکھیں, آپ ایک خالی جملہ نہیں لینا کہ دے سکتے. پلیز میں پورا مسئلے کو سمجھا کے بولا. ایسا یہ جملہ مت لو کہ آپ دے سکتے. عابد بلرامی بولے نہیں میں دے سکتے نہیں بولا, میں یہ بولا رشتہ ایسا آیا, 2 کا رشتہ آیا, ایک سید ہے, غیر سید ہے. سید زیادہ عمل ہی نہیں کرتا, دین پہ نہیں کرتا, واجبات پہ عمل نہیں کرتا, اور غیر سید دین پہ عمل کرتا, واجبات پہ عمل کرتا. تو آپ اپنی لڑکی کو اس کو دیں گے کہ جو دین پہ عمل کرتا. خالی آپ ایک جملہ مت لو کہ عابد بلرامی بولے کہ دے سکتے. نو, یہ پورا سمجھا کے بولنا. یو انڈرسٹینڈ؟ نو. ہمیں بتا دے, we have been told that Bibi Kulsum was present during Karbala, but why isn't there any history about her? دیکھیے یہ تو 100% ہے. بی بی شہزادی ام کلثوم کی کئی روایتیں ہیں کہ بی بی شہزادی ام کلثوم کربلا میں موجود تھی, دونوں شہزادیاں موجود تھی. اسی لیے نہیں ہے کہ ہم کیا سمجھ رہے اہل بیت کی فیملی اور لیڈیز کو آج کے زمانے کی طرح ہے. جب ایون مولا حسن کے, مولا حسین کے پاس جو بچے امام علی کے بعد جب بچے گرلز پیدا ہوتے تھے, مدینے والوں کو کسی کو معلوم نہیں ہوتا تھا یہ خاندان اہل بیت ہے, یہ سیدانی ہے, معلوم نہیں ہوتا تھا. اب بی بی زینب اسی لیے سامنے فرنٹ میں آئی کہ ساری روایتیں شہزادی زینب سے اس لیے آئی کہ آپ لیڈ کر رہی تھی پیغام حسین کو, میسیج آف امام حسین کو, دین کو لیڈ, اسلام کو لیڈ کر رہی تھی.
تو ساری بیبیوں کی طرف سے آپ لیڈ کر. جناب رباب, جناب لیلا, جناب ام فروا اور بی بی شہزادی ام کلثوم, اس کے کوئی لوگ سامنے اس لیے نہیں آئے کہ بی بی زینب لیڈ کریں. اور ساری روایتیں شہزادی زینب سے, 2 روایتیں شہزادی ام کلثوم سے کہ جب مولا حسین رخصت کے لیے عاشورے میں جا رہے تھے تو اس وقت بتایا گیا کہ دونوں بہنوں کے ساتھ امام آئے اور بار بار شہزادی ام کلثوم شہزادی زینب کے ماتھوں کو چومتے تھے بہنوں کے. ایک روایت شب عاشور کی ہے کہ جب آپ خاموش بیٹھی ہوئی تھی اور مولا عباس گئے اور جا کے پوچھے بی بی آپ کیوں خاموش ہے, تو بولے بھیا کل ہر ماں اپنی قربانی کو پیش کرے گی میرے پاس ہے. تو مولا عباس بولے میں آپ کی طرف سے جنگ کروں گا. یہ ایک روایت ہے. تیسری روایت, جب یہ یزید کا جب چہلم کر کے یہ شہزادی ام کلثوم یہ پورا قافلہ مدینہ جا رہا تھا اور دور سے جب مدینہ کی مینار نظر آئے, ٹومس نظر آئے, تو اس وقت شہزادی ام کلثوم کا ایک مرثیہ ہے جو ہسٹری میں موجود ہے. بی بی نے مدینے کو دور سے دیکھ کے کہا تھا کہ اے نانا کے مدینے, ہمارے آنے کو ایکسیپٹ نہ کر. جب ہم چلے تھے تو ہماری گودیاں آباد تھیں, اب ہماری گودیاں اجڑ چکی ہیں. یہ 3-4 روایتیں, اور مدینے میں پہنچنے کے بعد شہزادی ام کلثوم کے کئی روایتیں ہیں. میں صرف بی بی زینب کو لیڈ کرنا تھا, اور خاندان امام علی کی بیٹی ہے, بی بی فاطمہ کی بیٹی ہے, ایسا تھوڑی ان کے اوپر آ جائیں گا. Just wanted to ask you about hijab. Some of us don't wear abaya, only wear loose clothes. Is that right? And please, we say a girl of 9, they don't need to wear abaya. They can wear loose. I'm very confused on what I should follow. Should girls wear abaya or wear loose clothes? دیکھیے اسلام لوز کلوز کو ایکسیپٹ کرتا. آپ عمرے پہ جاتے, حج پہ جاتی ہے عورت, ابایا نہیں پہنتی. حج پہ جاتی, عمرے پہ جاتی, احرام جو ہے ان کا, عورت کا احرام کیا ہے؟ عورت کا احرام سکارف ہے. جو احرام کی نیت کرتی ہے عورت مسجد شجرہ میں یا کہیں بھی, تو میقات پہ جب نیت کرتی تو سر کو ہوتا. لوز کلوتھ از فائن, بالکل فائن. ٹائٹ جینس اور ٹی شرٹ میں حجاب نہیں ہوتا. کہ سر کا حجاب ہے اور لڑکی ٹائٹ جینس میں ہے اور ٹی شرٹ میں ہے تو وہ حجاب نہیں. وہ یہ کسی کے ناٹ سے کہ میں تو سر کا حجاب کر رہی. نو, حجاب غور سے سن لو, حجاب فرام یور ہیڈ ٹل یور ٹو. اگر ایک اور جملہ بولتا بہت کلیئر کرنے کے لیے کہ باڈی ایکسپوز نہیں ہونا. از اٹ کلیئر؟ باڈی ایکسپوز ہو رہی وہ حرام ہے. ایون عورت پرفیوم لگا رہی اور اتنی تیز پرفیوم لگائی, پوری بوٹل اس نے ایمٹی کر دی, اپنے شوہر کے لیے کر سکتی ہو. فار ہر ہسبینڈ شی کین ڈو اٹ. پوری باڈی, پوری بوٹل کو ایمٹی کر سکتی, ناٹ فار ادرس. اگر وہ باڈی پہ اتنی پرفیوم لگائی اور وہ مارکیٹ بازار سے گزر رہی اور کوئی مرد اس کو دیکھ رہا, اس کی خوشبو اسمیل کی وجہ سے, وہ حرام ہے. حجاب ٹوٹل حجاب میں, یہ بھی حرام ہے. تو عورت جو ہے لوز ڈریس پہن سکتی, لڑکی پہن سکتی, کوئی حجاب, سر کو اپنے بالوں کو چھپائے اور لوز ڈریس پہنے. ابایا پہننا کوئی نہیں. اچھا ابایا میں بھی دیکھیے ویری امپورٹنٹ, ابایا میں بھی مجھے چھیڑو مت حجاب کے لیے, میں بہت بولتا ہوں. ابایا میں بھی اگر کوئی ٹائٹ ابایا پہنے تو کیا وہ حجاب ہے؟ اور بولے کہ میں تو ابایا پہنی ہوئی ہوں. نو, ابایا آج کل کے جو لیٹسٹ فیشن کے ابایاز آئے نا, وہ بڑی ٹائٹ اور بڑی ماڈرن اور بالکل برانڈڈ قسم کے آئے نا. تو آپ بولیں گے آپ کو کیسے معلوم؟ میں وہ نہیں بولتا کیسے معلوم. تو آپ جو ہے ویسے ابایا حرام ہے. عورت اپنی پوری باڈی کو ایکسپوز کر رہی, دیٹ از حرام. تو ابایا شرط نہیں ہے حجاب کا, شرط یہ ہے کہ سر سے لے کے پیر تک لوز ڈریس رہے, باڈی ایکسپوز نہ ہو. جیسا آپ عمرے پہ جاتے, جیسا حج پہ جاتے, آپ ویسا کرو. اگر آپ ابائے کے اندر لڑکی جینس پہنتی ہے کوئی مشکل نہیں, وہ لیڈیز میں رہتی ہے کوئی مشکل نہیں, لیڈیز میں وہ جینس ٹی شرٹ پہن سکتی, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن نامحرم کے سامنے نہیں. Sorry, just one more. Matam and CDs in form of melody like songs, and they recite matams, especially young reciters, sometimes in tune of music. Or there's also an addition to this where they've said that they use background music to increase. Are we allowed to listen to these? Allowed
نہیں آپ خود ڈیسائیڈ کرو یار. ماتم مولا حسین کے ساتھ تم میوزک وزک کر رہے ہیں, اب اس سے زیادہ اس کا سوال کا جواب کیا دوں میں؟ یو شوڈ نو واٹ آر یو ڈوئنگ. تو کبھی مت کرو ایسا, ڈونٹ ڈو اٹ. 1000 دوسرے نوح ہیں, وہ ان کے نوحوں کو سنو, ان کے نوحوں کو مت سنو. Are women going to be part of Imam Zamana's army, or it is just the gents? نو, انشاءاللہ آپ جوائن کریں گے انشاءاللہ. اس لیے کہ ہمارے پاس کوئی ایسی روایت نہیں ہے کہ عورت ظہور کی دعا نہ کرے. دعا عہد پڑھو, اس سے تم امام کے ظہور میں جائیں. آپ جائیں گے اس لیے کہ کربلا کی جنگ ہوگی, بی بی زینب آئیں گی, بی بی کلثوم آئیں گی, کربلا کی ساری خواتین آئیں گی. عورتیں جوائن کریں, 100% جوائن کریں گے. آپ کی نیت ہے کہ مولا میں آپ کی خدمت کروں. وعلیکم السلام. مائک کو آن کریں. ہلو, امام زین العابدین کی مدر کون تھی اور وہ شی پریزنٹ ان کربلا؟ نو, جناب شہر بانو بیمار کربلا کی والدہ تھی. جناب شہر بانو, آپ کا انتقال جب آپ کی ایج 6 مہینے یا 1 سال کی تھی یا اس سے کم تھی, انفینٹ تھے آپ کا انتقال مدینہ منورہ میں ہوا. اللہ ہم کو مدینہ کی زیارت نصیب کرے انشاءاللہ. اور آپ وہیں پہ جنت البقیع میں آپ بری ہوئی, اور آپ کو چوتھے امام کو ظاہری طور پہ جو آپ کے ساتھ 2 کنیزیں آئی تھیں, جو آپ رائل فیملی سے تھی ایران سے, جناب شہر بانو, اور آپ کی ڈیتھ چوتھے امام کی شہادت ولادت کے 6 مہینے 1 سال کے بعد ہو گئی. تو آپ کے ساتھ 2 کنیزیں آئی تھیں. ایک کنیز نے آپ کو ظاہری طور پہ امام کی پرورش کی, اور ایک کنیز جو ہندہ ہے جس کا ذکر مرثیوں میں بھی ہوتا, جو یزید سے جس کی شادی ہوئی تھی, وہ دوسری کنیز. Will an adopted child be not mahram after the child becomes baligh? بالکل. اسی لیے ہمارے پاس اڈاپشن نہیں ہے. ہمارے پاس اڈاپشن اس لیے نہیں ہے کہ لڑکا یا لڑکی ہو وہ بعد میں نامحرم ہو جائیں گے. یو ڈونٹ نو کہ کون ہے. اسی لیے اگر لینا ہے بچوں کو, مثال کے طور پہ اگر لڑکے کو لے رہے تو وہ لڑکی کیا کرے, اپنے بھائی یا بہن کے بچے کو لے. بھائی بہن کے لیے یا فوئی ہوگی یا خالہ ہوگی. اگر لڑکی لے رہے تو لڑکے کی سائڈ سے لو, بھائی بہن کا بچہ, تو اس کے لیے یہ ماموں ہوگا یا چچا ہوگا, تو اس کے لیے محرم ہے. How do you teach the importance of salah to a child who will be coming baligh soon? تو وہ تو بہت سمپل ہے. آپ باپ کو چاہیے کہ اپنے بیٹے کو یا ماں کو چاہیے کہ اپنے بیٹے کو 9 سال 10 سال 11 سال سے جو ہے نماز پڑھانا سکھا. گھر میں خود نماز روز ماں باپ پڑھیں گے تو بچہ دیکھ کر خود بخود سیکھ لے گا. وہ بالغ ہونے سے پہلے ہی لڑکا ہو یا لڑکی ہو نماز پڑھے گا. اس لیے کہ وہ بچپنے سے آلویز, جب بچے چھوٹے بھی ہوتے 4 سال 5 سال 6 سال, تو جب ماں نماز پڑھے تو اپنے بچوں کو بازو رکھا کھڑا کرے, بچے کھیلتے رہیں, کوئی مشکل نہیں. آپ کیا کرو, سجدے کا تربہ جو ہے ہاتھ میں پکڑ لو, تو آپ کے جو ایکشنز ہیں وہ ایکشن کو بچے کے شعور میں آ جاتا, ذہن میں, کہ میری ماں ایسا کرتی تھی, یہ ایکشنز. تو وہ ایکشنز کے ساتھ وہ خود بخود سیکھ لے گی. 2-3 سوال لے لو بس. I understand that Muharram, Safar are really important months, and that chilling should be avoided. But as a simple talking to your wife or family out for dinner, having that in mind, that quality time, is that allowed, or is that a problem? نہیں, امپورٹنٹ ڈیز میں مت جاؤ. جیسا شب اربعین ہے, کل کوئی چلنگ ولنگ مت کرو. You understand what I said? پہلے 10 دن محرم کے کوئی ایسی چیزیں مت کرو. اگر آپ اپنی وائف کے ساتھ, وائف کو تو ہمیشہ خوش رکھو یار, تو وائف کے ساتھ اگر آپ جا رہے تو کھانے پہ لے کے جا رہے, کوئی مجلس نہیں ہے سینٹر میں, چلے جاؤ, کوئی مشکل نہیں. لیکن انٹرٹینمنٹ کی نیت نہیں رہنا, یہ یاد رکھو. محرم میں نو انٹرٹینمنٹ. یہ نیت نہیں ہو کہ میں ایسے ریسٹورینٹ پہ جاؤں جہاں لائٹ میوزک چلتی رہے, نہیں جانا, کبھی بھی نہیں جانا. تو محرم میں تو 2 مہینے 8 میں تو کبھی بھی نہیں جانا, کبھی بھی نہیں جانا. میں آئی ایم ناٹ گیونگ اینی پرمیشن, مجھے کوئی رائٹ نہیں ہے, کبھی بھی نہیں جانا. جہاں میوزک, جہاں ڈرنکس ہو, لکھر ہو, وہاں پہ بھی نہیں جانا. اگر آپ اپنی وائف کو لے کے جا رہے ہیں, بچوں کو لے کے جا رہے ہیں کسی کھانے کے اوپر, کسی ریسٹورینٹ کے اوپر, کوئی مشکل نہیں ہے, آپ لے کے جاؤ.
لیکن آپ کی نیت انٹرٹینمنٹ کی نہیں رہنا, اور امپورٹنٹ ڈیز کی ہمیشہ اس کی قدر کرو. امام حسین علیہ السلام کے آخری جملے کیا تھے؟ بیٹا آخری جملے جو تھے خیمے کے اندر کے الگ ہیں اور شہادت کے وقت کے الگ ہیں. خیمے کے اندر سے جب مولا حسین نکل رہے تھے, when he was leaving from his camp, تو اس وقت کے امام کے جملے, منظر یہ تھا کہ بی بی زینب, بی بی ام کلثوم ساتھ تھے, ساری بیویاں, جناب رباب, جناب لیلا, جناب ام فروا اور جتنی دوسری خواتین تھیں, جناب فضہ, یہ لوگ سب ساتھ ساتھ تھے. پورا مولا کو خداحافظ بولنے کے لیے, بیکاز ہی واز لاسٹ پرسن, خداحافظ بولنے کے لیے خیمے کے دروازے تک ساری بیویاں آئیں, سب رو رہے تھے, چیخیں مار رہے تھے. مولا ایک ایک بیوی کے سر پہ, جناب لیلا کے سر پہ ہاتھ رکھ کے بول رہے تھے کہ اللہ تم کو صبر دے, اللہ تم کو صبر دے, اللہ تم کو. سب بیویوں کو صبر کے کر کے دونوں بہنوں کے ساتھ, دونوں شہزادیوں کے ساتھ, جناب زینب, جناب ام کلثوم کے ساتھ آئے, ماتھے کو چوما. جب دونوں رونے لگے چیخیں مار کے, تو اس وقت مولا حسین کہتے ہیں کہ بہن اللہ تم کو صبر دے, تم لوگوں کو میرے غم میں اللہ تم لوگوں کو صبر دے, اور نماز شب میں مجھے نہیں بھولنا. What dua can we recite if a child doesn't eat or falls ill a lot? ایج کیا ہے بچے کی؟ اچھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کے یا صبحن, اللہ کا نام 7 times بولو. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا صبحن, یا صبحن, یا صبحن, یا صبحن, یا صبحن, یا صبحن پڑھ کے, بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کے سلوات پڑھ کے اس کو کھلاؤ. خود نہیں کھاؤ, اس بچے کو کھلاؤ, بچے کو کھلاؤ, انشاءاللہ انشاءاللہ وہ کھائے گا. بس آخری two marjas, Ayatollah Makarim Shirazi اور Ayatollah Sadiq Shirazi allow a girl who is 9 to shorten her fast. آپ اس پہ کیا کہتے ہیں؟ What do you mean میں کہتا ہوں؟ Who am I to say? اگر آپ مکارم شیرازی کے مخلد ہیں تو آپ رکھو. Am I stopping you? No. اگر مکارم شیرازی بولتے یا صادق شیرازی صاحب بولتے کہ آپ اگر ان کے مخلد ہیں, ایک چیز یاد رکھو, آپ آغا شستانی کے مخلد ہیں, آپ رہبر کے مخلد ہیں, اور آپ آغا شیرازی صاحب کے مسئلوں کو حل کر رہے ہیں, حرام. اگر آپ شیرازی صاحب کے مخلد ہیں تو آپ یہ کلیئر بولو, پلیز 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 پلیز, ایک ایک جملہ میرا غور سے سنو. اگر تم مکارم شیرازی کے مخلد ہے, نو پرابلم, جو تمہارا مرجع بولتا وہ سنو. مکارم شیرازی صاحب یہ بولتے ہیں کہ 9 سال کی بچی پہ واجب نہیں ہے, فائن, ہی ہیز ٹو آنسر. آپ لیکن جب یہ مسئلہ کسی کو بتاؤ, پلیز یہ جملے میرے غور سے سنو, جب یہ مسئلہ کسی کو بتاؤ تو آپ یہ کلیئرلی بولو, آنیسٹی تمہاری یہ ہے, یہ بولو کہ مکارم شیرازی صاحب پرمیشن دیے, شیستانی نہیں دیے. You understand what I mean? یہ دھوکہ مت دو لوگوں کو کہ 9 سال میں مرجع دے رہا ہوں. کون سا مرجع دے رہا, جو دے رہا اس کا نام لو. If you are honest, قوم کو دھوکہ مت دو. ایک آدمی کو میں اگر دھوکہ دے رہا تو اس کو دھوکہ نہیں دے رہا, پورے معاشرے کو دھوکہ دے رہا. مکارم شیرازی صاحب دے رہے ہیں ہمارے سر کے اوپر, وہ ہمارے عالم ہیں, ٹھیک ہے, ہی ول آنسر ٹو اللہ, اس میں کوئی آرگومنٹ نہیں ہے, کوئی آرگومنٹ نہیں ہے, فائن, وی ریسپیکٹ مکارم شیرازی. اگر وہ دے رہے تو فائن دے. یہ لاسٹ کوسچن. I'll take it from the floor. Anybody from the floor? Sorry, one second. اگر دوبارہ آپ کو چانس مل رہا ہے اور آپ وہ پیسے کسی کو ایجوکیشن کے لیے اسپانسر کر سکتے ہیں, نیڈی کے لیے, کمپیریزن نہیں ہے, لیکن تو کیا بہتر ٹھیک ہے؟ میں یہ نہیں بولتا, میں زیارت کے بارے میں کچھ نہیں بولتا. اگر if you are getting chance, go. زیارت حسین ابن علی, if you are getting chance, go and say to Mawla Hussain, Mawla, now you give me something to help this boy. But زیارت میں no, یہ ہماری ڈیسٹینی ہے, 1000 times if you are getting chance, go 1000 times. اس سے بڑی بات کیا یار. You understand what I mean? Okay. جی بسم اللہ.
आप इसके बारे में क्या कहें? कोई रिवायत ऐसी नहीं है, एक आदमी दो आदमी लिखे होंगे। कोई बीबी ज़ैनब का बेटा ईरान में क्यों जाएगा? वो लोग ने वीडियो भेजा है। तो भेजने से क्या होता? ऑथेंटिसिटी कितनी? 1000 वहां पे वो मज़ार है वहां पे, ऑथेंटिसिटी कितनी? कौन से आलिम दीन की तरफ से, कौन से हिस्टोरियन ने लिखा, या शेख अब्बास ख़ुमी ने लिखा, अल्लामा मजलिसी ने लिखा, या उनके ऊपर के जो हमारे उलमा थे, लाइक याकूब कुलैनी पहला आदमी था जो मरजा और मरजैयत में, ये स्मॉलर ओकल्टेशन के ज़माने के याकूब कुलैनी, और इनकी डेथ है, इनकी विलादत है 250 हिजरी, 250 हिजरी, 10वें इमाम का ज़माना, और इनकी वफ़ात है 336 हिजरी, ग़ैबत कुबरा का आगाज़। तो वो सबसे बड़ा उसूल काफ़ी का राइटर, उसने नहीं लिखा। अगर कोई लिखता है फाइन। देखिए एक बात बोलो, इमाम कोई भी एक मज़ार है, इमाम ज़ादा हम रेस्पेक्ट करो। हम इंडिया पाकिस्तान सब कॉन्टिनेंट के लोग कैसे हैं? अल्लाह में मुबारक है, ये शबी नहीं, मौला हुसैन का रोज़ा नहीं है, लेकिन हम लोग इतनी दूर है कि हम अलम को देख के झुक जाते हैं। मौला अब्बास का अलम, शबी, फाइन, रेस्पेक्ट जरूर करो। इमाम ज़ादा है, रेस्पेक्ट करो, दुआ मांगो, कुछ नहीं। लेकिन ये ऑथेंटिसिटी से नहीं बोल सकते कि शहजादी ज़ैनब के एक फर्जंद वहां पे आ गए। सलवात पढ़ लें बाबा से बुलंद। थैंक यू वेरी मच। मौला आप सबको खुश रखे, आपकी पूरी मैनेजमेंट, ये बर्मिंघम के हमारे तौफीक भाई और जितनी पूरी मैनेजमेंट, माशाल्लाह 1.5 घंटे के करीब ये चला। मौला आबाद रखे, एंड वेरी वेरी हेल्थी क्वेश्चंस। और अगर कोई किसी को हर्ट हुआ तो हम सॉरी, लेकिन मैंने जो हक है वो मिंबर से बोला है, तो यहाँ से बोला है, जो हक है वो बोला है। बस आप खुश रहो, आबाद रहो, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी, 6 बजे नहीं 8 बजे। हमारे तरफ से सब थैंक यू वेरी मच मौलाना। One loud salawat in appreciation for Maulana. तवज्जो ज़ियारत। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका व अला जद्दिका व अबीक, अस्सलामु अलैका व अला उम्मिका व अखीक, अस्सलामु अलैका या अइम्मतिल मासूमीन मिन ज़ुर्रियतिका व बनीक, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैका या गरीबल गुरबा, अस्सलामु अलैका या मुईन अज़्ज़ुअफ़ा वल फ़ुक़रा, अस्सलामु अलैका या अस्सलामु अलैका या शम्स अश-शुमूस, अस्सलामु अलैका या अनीस अन-नुफूस, अस्सलामु अलैका अय्युहल मदफून बि अर्ज़ि तूस, अस्सलामु अलैका या मुग़ीस अश-शिय्यति वज़-ज़ुवारि फ़ी यौमिल जज़ा, अस्सलामु अलैका या सुल्तान अल-अरब वल अजम, अस्सलामु अलैका या अबल हसन या अली इब्न मूसा रिज़ा व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैका या मौलाना साहिबल अस्र वज़्ज़मान, अल-अमान अल-अमान अल-अमान, अस्सलामु अलैका या खलीफतुर रहमान, अस्सलामु अलैका या शरीकल कुरआन, अस्सलामु अलैका या काबतल ईमान, अस्सलामु अलैका या इमामल इंसी वल जान, अस्सलामु अलैका या इमाम ज़मानिना, अज्जलल्लाहु तआला फरजक व सहरल्लाहु मखरजक व ज़ुहूरक व जअलना मिन अंसारिका व अवानिक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।